Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa mitata kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul uqadatam min lisani yafqahu qawli waj'alli waziran min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen, summa ameen. Tafseer, Surah Al-Baqarah, Ayat number 186. وَإِذَا سَعَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَعِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِي إِذَا دَعَانِي فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. اور جب سوال کریں آپ سے میرے بندے, کون کس سے سوال کر رہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں, یا قرآن کے معلم, قرآن پڑھنے والے کو مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں کہ جب آپ سے لوگ میرے بارے میں, یعنی اللہ اپنی ذات کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ اگر لوگ آپ سے میرے بارے میں پوچھیں تو پھر میرا تعارف کیسے کرانا؟ فَإِنِّي قَرِيب, میں بتا دینا کہ بے شک میں بہت قریب ہوں. اللہ سبحانہ تعالی بندے کے ساتھ, عبادی اپنے بندوں کے ساتھ اپنے قرب کے اعلان کا تعارف فرما رہے ہیں. اللہ کتنا قریب ہے یہ کیسے پتا چلے؟ ہمیشہ قرآن کی آیات کی تشریح اور توضیح کا بہترین طریقہ حدیث مبارکہ ہے. اللہ فرماتے ہیں فَإِنِّي قَرِيب, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارکہ میں بتاتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے کہ میں تمہاری شہرگ سے بھی زیادہ قریب. یاد رکھیے گا, قرآن کی آیات کا مفہوم سمجھ بھی حدیث ہی کے ساتھ آتا ہے. قرآن کی آیات کا پیغام پورے کے پورے گہرائی اور مطلب سے, اس کا فہم بھی حدیث کو ملا کر ہی آتا ہے, اور قرآن کی تعلیمات کا سرور اور لطف بھی حدیث کو ملا کر پڑھنے ہی سے آتا ہے. اللہ ہمیں دونوں کا شوق اور شغف, اور اللہ ہمیں دونوں ہی کا علم عطا فرما دے. تو اللہ نے فرمایا کہ میں قریب ہوں, اور صرف قریب ہی نہیں ہوں, قریب ان کے بعد اجیب دعوت الداعی اذا دعانی, میں جواب بھی دیتا ہوں جب مجھے کوئی پکارنے والا پکارتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس آیت نمبر 186 میں اپنے مجیب الدعا ہونے کے حوالے سے تعارف فرمایا کہ میں دعائیں سنتا بھی ہوں اور میں دعاؤں کا جواب بھی دیتا ہوں. گویا اس آیت میں دعا کے حوالے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا معاملہ بندے کے ساتھ, اور دعا کی قبولیت کے لیے کچھ ضروری چیزیں, ان کا تذکرہ کیا گیا. ذرا رک کر دیکھیں, بات تو ہو رہی تھی رمضان کی, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. پہلے بھی رمضان کے مسائل اور رمضان کے احکامات, اور اس کے بعد پھر رمضان کے مسائل اور رمضان کے احکامات, درمیان میں دعا کا تذکرہ کیوں؟ کیونکہ رمضان المبارک دعاؤں کی قبولیت کا مہینہ ہے. رمضان المبارک دعاؤں کی قبولیت کا مہینہ ہے, اور رمضان کا وہ آخری عشرہ, وہ آخری عشرے کی تاک راتیں, لیلۃ القدر کی رات, وہ قدر و منزلت والی رات, وہ تو دعاؤں کی قبولیت ہی کی تو رات ہے. تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رمضان المبارک کے احکامات کے تبصرے والے ان آیات کے اندر درمیان میں دعا کی عبادت کا طریقہ اور دعا کی قبولیت کا کچھ نسخہ بھی سمجھا دیا.
دعا کے حوالے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی ذات کا تعارف فرماتے ہیں کہ تیرے بندے، میرے بندے جب قرآن کے طالب علموں اور قرآن کے معلموں اور دائیوں یا نبیوں سے پوچھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ دعا کے معاملے میں کیا کرتے، تو اللہ کو ان بندوں کو بتا دینا میں تمہارے بڑے قریب. لیکن یاد رکھیے گا، ہر قریب والا شخص ضروری نہیں کہ بات سن بھی رہا ہو. کیا خیال ہے؟ ایسا نہیں ہوتا. بس اوقات ہمارا کوئی بہت ہی قریبی رشتہ دار ہمارے غموں، ہمارے دکھوں، ہماری پریشانیوں کو سنی انسنی کر دیتا. ایسا نہیں ہوتا. بچے، اولادیں، ماں باپ کے دکھ، غم، پریشانیاں جاننے یا بتانے کے باوجود کوئی فرق نہیں پڑتا، کہاں پہ جھون بھی نہیں رنگتی. ایسے ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ بہت ہی عزیزی، پیاری سی بہن، کوئی سہیلی، اتنی قریبی ہونے کے باوجود، غم، دکھ، پریشانی، بیماری کا ذکر کرنے کے باوجود اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ سن کے نہیں دیتی. اور صرف رشتے میں اور تعلق میں قریبی نہیں، بس اوقات کوئی بہت قریب بیٹھا ہوا شخص بھی ہماری بات نہیں سنتا. ایسے ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ آج کل تو بہت ہی زیادہ ہوتا ہے. بچوں کے ہاتھوں میں پکڑا دیجئے وہ پرو باکس، وہ ایکس باکس پکڑا دیں، پلے اسٹیشن پکڑا دیں، اور پھر ان کو جو مرضی سمجھانے کی کوشش کریں، جو مرضی بتانے کی کوشش کریں، کچھ پتہ نہیں چلتا. ایسا ہوتا ہے کہ نہیں؟ بالکل ساتھ بیٹھا ہوا شخص، بچہ، بچی، سہیلی اپنے آئی فون پہ لگی ہے، اوپر نیچے ٹک ٹک، اس کو جو مرضی رام کہانی سناؤ وہ کچھ نہیں سنتی. ایسے ہے کہ نہیں آج کل؟ تو لہٰذا ضروری نہیں کہ ہر قریب والا شخص سن بھی رہا ہو. تو اللہ جو دعاؤں کو سننے والا اور قبول کرنے والا ہے، وہ بتاتا ہے کہ ایک تو میں قریب ہوں، تمہیں دعا مانگنے کے لیے اور دعا کو سنانے اور پہنچانے کے لیے بہت دور نہیں جانا پڑے گا، میں تو تمہاری شہرگ سے زیادہ قریب ہوں. اور دوسری بات، میں ایسا قریب ہوں کہ میں سنتا بھی ہوں. اب پھر میں سنتا کیسے ہوں؟ اجیب دعوت دائی زادانی، میں سننے کے بعد رسپونڈ بھی کرتا ہوں. یہ ہے رب، دعائیں سننے والے، دعائیں قبول کرنے والے. وہ رب جس کے لیے حدیث بتاتی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بڑی حیا والے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ بڑے حیا والے ہیں. جب اس کا بندہ اس کے سامنے جھولی پھیلاتا ہے تو خالی ہاتھ لوٹاتے اس کو حیا آتی. یہ ہے وہ حیا والا رب. دعا کرنے والے کے قریب بھی ہے، سنتا بھی ہے، اور سن کے وہ ریسیپروکیٹ بھی کرتا ہے، رسپونڈ بھی کرتا ہے. اور کیسے رسپونڈ کرتا ہے؟ پھر وہ اپنی شان سے رسپونڈ کرتا ہے، وہ خالی ہاتھ لوٹاتا نہیں، اس کو حیا آتی. میں اتنا بڑا مالک الملک، میں اتنا بڑا احکم الحاکمین، یہ حقیر سا نقطہ، یہ میری مخلوق مجھ سے مانگنے آئی اور میں سے خالی ہاتھ لوٹا دوں، یہ میرے شایان شان نہیں ہے. وہ سنتا بھی ہے، قرب دیتا بھی ہے، اور پھر اس کا سننے کی ضرورت نہیں، وہ تو پہلے ہی ہمارے حالات جانتا ہے. کیا وہ بصیر نہیں؟ کیا وہ خبیر نہیں؟ کیا وہ علیم نہیں؟ اس کو پہلے ہی ہمارے حالات پتہ ہیں. جب ہم پکار کے اس کو بلاتے ہیں تو وہ جو پہلے سے جاننے والا، پہلے سے سننے والا، پہلے سے علم رکھنے والا، جو سب سے بڑھ کے الودود بھی ہے، شدید محبت کرنے والا ہے، وہ دعائیں سنتا ضرور ہے، قبول کرتا ضرور ہے، عطا کرتا ضرور ہے، نوازتا ضرور ہے. لیکن ہاں یاد رکھیے گا، وہ حکیم ہے. وہ حکیم بس اوقات دیر میں نوازتا ہے، بس اوقات جلدی نوازتا ہے. بس اوقات وہ دیتا ہے، بس اوقات حکمت سے کچھ اور دیتا ہے. بس اوقات وہ دیتا ہے، بس اوقات حکمت سے کوئی آنے والی تکلیف ٹال دیتا ہے. اور بس اوقات اتنے منعم کو اس وقت نہیں دیتا، قیامت میں اجر کے لیے سمیٹ رکھتا ہے. وہ حکیم ہے. دعاؤں کو وہ سنتا ضرور ہے، دواؤں پہ وہ نوازتا ضرور ہے، اور دواؤں پہ وہ خوش ہوتا ضرور ہے. دعا ایک بہت افضل عبادت ہے. اسی طرح حدیث میں ایک اور جگہ آیا، دعا عبادات کا مغز ہے. حدیث ہی یہ بتاتی ہے کہ دعائیں مانگنے سے وہ رحیم رب خوش ہوتا ہے، اور دعا نہ مانگنے سے وہ رحمان رب روٹ جاتا ہے. حدیث یہ بھی بتاتی ہے کہ ایک مومن جو دوسرے مومن کو بہترین تحفہ اور ہدیہ دے سکتا ہے، وہ کیا ہے؟ وہ دعا کا ہے. اور حدیث یہ بھی بتاتی ہے کہ ایک شخص کی وہ دعا جو وہ اپنے لیے کرتا ہے، اس کی بنسبت وہ دعا جو وہ دوسرے کے لیے کرتا ہے، وہ زیادہ قبول ہوتی ہے. تو ایک دوسرے کو دعاؤں کا تحفہ دیا بھی کریں، ایک دوسرے کو دعاؤں کی درخواست کیا بھی کریں. اور یاد رکھیں
کہ جب آپ کو کوئی دعا کی درخواست کرے اور اس سے دعا کے کرنے کا وعدہ کریں تو یاد رکھیے وہ وعدہ بھی ہے اور وہ اس کی امانت بھی ہے. اللہ ہمیں ایفائے عہد اور امانت کو نبھانے کی توفیق عطا فرمائے. تو دعائیں اپنے لیے بھی کیا کریں, دوسروں کے لیے بھی کیا کریں, دنیا کے لیے بھی کیا کریں, آخرت کے لیے بھی کیا کریں. دنیا میں ایمان بھی مانگیں, دنیا بھی مانگیں, نیکیوں کی توفیق بھی مانگیں, گناہوں سے بچنے کی توفیق بھی مانگیں. تو دعائیں کثرت سے کیا کریں, بہترین عبادت. کتنا رحمان ہے نا رب. آج دنیا میں کوئی مانگنے سے خوش نہیں ہوتا, وہ مانگنے سے خوش ہوتا ہے اور اتنا خوش ہوتا ہے وہ چیز بھی نوازتا ہے اور مانگنے کے بدلے اجر اور نیکی سے بھی نوازتا ہے. یہ ہے وہ رحمان. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی ذات کا تعارف اور اپنی دعا کی پسندیدگی اور اپنے دعا کرنے والے کے ساتھ معاملہ بتایا کہ میں دعائیں سنتا بھی ہوں, میں قریب بھی ہوں, میں عجیب بھی ہوں, لیکن یاد رکھنا میں تمہاری دعائیں سنوں گا. تم دو کام کرنا, فل یستجیبو لی, تم مجھے رسپونڈ کرنا, تم مجھے جواب دینا, تم میرے ساتھ ریسیپروکیٹ کرنا. میں جب تمہیں حکم دوں, جب تمہیں باتیں کہوں, تمہیں حلال حرام بتاؤں, تمہیں نیکی گناہ کا تصور سکھاؤں, تو تب تم بھی تو رسپونڈ کرنا, تب تم بھی تو رجوع کرنا, تب تم بھی تو میری اطاعت کرنا. وَلْيُؤْمِنُوا بِي, اور مجھ پر ایمان لے آنا, مجھے ماننا, میری ماننا. لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ, اور اس طریقے سے صرف تمہاری دعائیں قبول نہیں ہوں گی, تمہیں رشد اور ہدایت بھی مل جائے گی. دعاؤں کی قبولیت کے لیے فل یستجیبو لی ولیؤمنو بی, دعاؤں کی قبولیت کا امکان بڑھ جاتا ہے جب بندہ رب کی طرف پلٹتا ہے, اس کی اطاعت کرتا ہے, اس کی فرما برداری کرتا ہے, اس کی عبادت کرتا ہے, اس پر ایمان لا کر اس کے بتائے ہوئے احکامات کی اطاعت کر کے اعمال صالح کا طریقہ اپناتا ہے. نیکیوں اور رب کی فرما برداری اور عبادات کے بعد کی جانے والی دعائیں قبول ہوتی ہیں, ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے. انشاءاللہ دعا کے فلسفے پر کسی دن وضاحت سے بات ہوگی, آج مختصراً بتاتی چلوں کہ کچھ نیک عمل اور کچھ نیک لوگ ایسے ہیں, کچھ نیک عمل, کچھ اوقات اور کچھ نیک صالح لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. نماز اور نماز کے متعلقات دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ بنتے ہیں. اذان کا جواب دینا, اذان کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں. اذان اور اقامت کے درمیان کے وقفے میں دعائیں قبول ہوتی ہیں. وضو کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں. رکوع اور سجود میں دعائیں قبول ہوتی ہیں. سجدے میں بندہ جب رب کے قریب ترین ہے, سجدہ جو پسندیدہ ترین عاجزوں کی عبادت ہے, اس میں رب قریب ہے اور دعائیں قبول ہوتی ہیں. نماز, فرض نماز اور نماز کی تکمیل پر دعائیں قبول ہوتی ہیں. تہجد کے اوقات میں اللہ سبحانہ تعالیٰ آسمان دنیا پر اتر کے اپنا ہاتھ پھیلا کر کہتے ہیں, ہے کوئی مانگنے والا کہ میں اس کی حاجت پوری کروں, ہے کوئی گناہوں سے بخشش مانگنے والا کہ میں اس کے سارے گناہ بخش دوں. تہجد کے اوقات میں دعائیں قبول ہوتی ہیں. جمعے کے دن عصر کی نماز کے بعد دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے. نماز کے بعد روزہ, سحری کے اوقات کی دعائیں قبول ہوتی ہیں, روزے دار کی دعائیں قبول ہوتی ہیں, افطار کے وقت کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. رمضان میں قیام اللیل دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ بنتا ہے. رمضان کے لیلۃ القدر کی راتوں کی گھڑیاں دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ بنتا. نماز, روزہ, زکوٰۃ اور صدقات, اللہ کی راہ میں کی جانے والی ہر ہی نیکی کے بعد جب دعا کی جائے تو دعا کی قبولیت کا امکان بڑھ جاتا ہے. اس دعا کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں.
کوئی بھی نیک اور خیر اور بھلائی کا عمل رب پسند عمل کرنے کے بعد اگر کوئی دعا کی جائے تو عین ممکن ہے کہ وہ عرش الہی تک پہنچا دی جاتی ہے. صدقہ اور خیرات, زکوٰۃ, صدقات اور خیرات, کوانٹٹی نہیں دیکھتا اللہ, کوالٹی دیکھتا ہے. جس مقدار میں بھی ہوں اگر خلوص سے دیے جائیں تو اللہ کے ہاں بہت پسندیدہ عمل ہے. صدقات اور خیرات کے بعد دی جانے والی دعائیں بھی انشاءاللہ قبول ہوتی ہیں. حدیث میں آتا ہے صدقہ ٹال دیتا ہے ہر اس آفت کو جو اتری ہے اور جو ابھی نہیں اتری. تو کیسے ٹلتی ہے؟ ایک ذریعہ دعائیں ہی ہیں. اسی طرح حج اور عمرہ. ایک شخص جب احرام کی حالت میں ہے تو اس محرم کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. طواف کے دوران, سعی کے دوران دعائیں قبول ہوتی ہیں. خانہ کعبہ پہ پہلی نظر پڑتی ہے تو دعائیں قبول ہوتی ہیں. حتیم کے وقت اندر دعائیں قبول ہوتی ہیں. آب زمزم پیتے وقت دعائیں قبول ہوتی ہیں. منا کے میدان میں, وقوف عرفات میں, مزلفہ کی رات میں, یہ سب قبولیت دعا کی گھڑیاں اور قبولیت دعا کی حالتیں ہیں. حج کے ایام میں دعاؤں کی قبولیت کا معاملہ موجود ہے. مجاہدوں کی دعائیں, مہاجروں کی دعائیں, گویا ہجرت اور جہاد میں دعائیں قبول ہوتی ہیں. مسافروں کی دعائیں, اور خاص طور پہ دین کے حصول کے لیے, جو علم کے حصول کے لیے سفر کیا جاتا ہے, اس میں دعائیں قبول ہوتی ہیں. مسافروں کی بھی, لیکن خاص طور پہ وہ مسافر جو حصول علم کا مسافر ہے, اس کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. والدین کے فرما برداروں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. صلہ رحمی کرنے والے رشتہ داروں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. مظلوموں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. حدیث کے الفاظ آتے ہیں مظلوم کی دعا سے بچو, کیونکہ مظلوم کی دعا کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. مریضوں اور بیماروں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. اس لیے جب عیادت کے لیے جائیں تو ان کو بھی دعا دیں, لیکن جب عیادت کے لیے جائیں تو اس بیمار کو اپنی دعا کی بھی درخواست کریں. مظلوموں کی, مسافروں کی, بیماروں کی, اور پھر حاملہ خاتون جب درد زی وسع حمل کے دوران, اس مرحلے میں دعائیں قبول ہوتی ہیں. والدین کی دعائیں اولاد کے حق میں, اولاد کی دعائیں والدین کے حق میں. اللہم اغفر لہم وارحمہم واکرم نزلہم ووسع مدخلہم وابدلہم دارا خیرا من دارہم واخلا خیرا من اخلہم وزوجا خیرا من زوجہم رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. استاد کی دعائیں شاگردوں کے حق میں, اور شاگردوں کی دعائیں استاد کے حق میں. یہ کچھ حالتیں, کچھ اوقات, کچھ لوگ جو کیا کر رہے ہیں, فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي, ان کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. رزق حلال دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ, اور رزق حرام دعاؤں کی قبولیت میں رکاوٹ بن جاتا ہے. شراب, سود اور والدین کی نافرما برداری ایسی رکاوٹ اور ڈانٹ ہے دعاؤں کی قبولیت میں, کہ لیلۃ القدر کی رات میں ان تین لوگوں کی دعائیں قبول نہیں ہوتی. سود خور, شراب کا عادی اور والدین کا نافرما بردار. آپ نے فرمایا تین بدبختوں کی دعائیں لیلۃ القدر کی رات میں بھی قبول نہیں ہوتی. کیونکہ فَلْيَسْتَجِيبُوا یہ نہیں ہے, وَلْيُؤْمِنُوا بھی نہیں ہے. اللہ نے شراب کو اور سود کو حرام کیا, آیات پر ایمان نہیں ہے. والدین کی نافرما برداری ہے. اللہ بار بار قرآن میں کہتا ہے کہ ان کے ساتھ احسان کرو. تو جب اللہ کی نافرما برداریاں ہیں تو یہ تین عمل دعاؤں کی قبولیت میں رکاوٹ ہے. اللہ
اللہ سبحانہ تعالی ہماری دعائیں مستجاب فرما دے. یا ارحم الراحمین, اس محفل میں جس کے دل میں جو جائز خواہش اللہ اس کے حق میں بہتر بھی ہے, اللہ تو سب کی دعائیں قبول فرما. احل لکم, حلال کر دیا گیا ہے تمہارے لیے روزوں کے رمضان کی راتوں میں اپنی بیویوں کے پاس جانا, شباشی کرنا حلال کر دیا گیا. کیوں؟ ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, وہ بیویاں تمہارا لباس ہیں اور تم ان کا لباس ہو. اللہ کو معلوم ہو گیا ہے تم لوگ چپکے چپکے اپنے آپ سے خیانت کر رہے تھے, مگر اس نے تمہارا قصور معاف کر دیا اور تم سے درگزر کر دیا. اب تم اپنی بیویوں کے ساتھ شباشی کرو, اور جو لطف اللہ نے تمہارے لیے جائز کیا ہے اسے حاصل کرو. یہ کیا معاملہ تھا؟ آپ کو معلوم ہے کہ روزے کی حالت میں کچھ چیزیں جو نارمل حالت میں جائز ہیں وہ کیا ہوتی ہیں, وہ ان سے روک دیا جاتا ہے. اور یہ ہماری ساری عبادات کا ہی معاملہ ہے نا. مثلا آپ دیکھیں کہ نماز کی حالت میں ہمارا ہاتھوں کو نارمل حالت میں ہمارا آنکھوں کو آزادی سے گھمانا پھرانا ہمارے لیے جائز ہے, ہر کچھ بولنا ہمارے لیے جائز ہے, ہاتھوں کو ہلانا جائز ہے, پاؤں کو ہلانا چلنا پھرنا نماز کے بغیر ہم جہاں مرضی اٹھ کے چل کے جا سکتے ہیں, ایسا ہے نا. لیکن نماز کی حالت میں قدم نہیں اٹھانا, ہاتھ جگہ سے نہیں ہلانا, نگاہ کو جگہ پر رکھنا ہے, منہ سے ان چیزوں کے علاوہ کچھ نہیں نکالنا, کھانا نہیں ہے, پینا نہیں ہے, سونا نہیں ہے, وہ چیزیں جو نارمل حالت میں جائز ہیں وہ نماز کی حالت میں جائز نہیں رہتی ہیں, صحیح ہے. اسی طرح حج میں بہت سی چیزیں جو نارملی جائز ہیں, خوشبو لگانا, خوشبودار صابن, خوشبودار تیل, لوشن, یہ سب کچھ لگانا کیا ہے؟ احرام کی حالت میں اس کی پابندی ہے. انشاءاللہ حج کے احکامات پہ بات ہوگی. تو بہت سی چیزیں جو نارمل حالات میں جائز ہیں وہ حج کے دوران, وہ تربیت ہے نا, عبادات یہی تو ہیں. عبادات ایسی تربیت ہے کہ وہ چیزیں جو اللہ نارمل حالات میں جائز رکھتا ہے عبادت کی حالت میں ان سے بھی رک کر تربیت کی جاتی ہے کہ رب کی رضا کے لیے تو میں جائز کیا حلال دوسری چیزیں بھی ان کو میں چھوڑنے کے لیے تیار ہو جاؤں گی. سویئر انٹینسٹی کی تربیت ہے تاکہ باقی وقت میں صرف حرام کردہ چیزوں سے اجتناب آسان ہو جائے. یہی معاملہ روزے کا بھی ہے, یہی معاملہ روزے کا بھی ہے. نارمل حالات میں کھانا پینا جائز ہے لیکن روزے میں یہ کھانا پینا روک دیا گیا. نارمل حالات میں آپس میں ازواجی تعلق کی اجازت ہے لیکن روزے کی کیفیت میں سحری سے لے کے افطار تک کی اوقات میں ازواجی تعلقات سے ممانعت رکھ دی گئی. اب جب روزے کی کیفیت میں ازواجی تعلقات اور مباشرت کو حرام کہا گیا تھا تو اس دور میں کچھ لوگوں کے دلوں میں یہ خیال آیا, مدینہ کی بستی میں جب روزے فرض ہوئے تو کچھ لوگوں کے ذہنوں میں یہ خیال آیا کہ شاید یہ تعلقات جو ہیں یہ رات کو بھی جائز نہیں اور پورا رمضان کا مہینہ شاید ان کے اوپر پابندی ہے. اب اپنی فطری خواہشات کی بنیاد پر کچھ لوگ اپنے آپ کو روک نہ پائے اور چوری چھپے ان معاملات کا ارتکاب کر بیٹھے. اللہ تو علیم بذات صدور ہے, وہ تو سمیع اور بصیر ہے. اصل میں تو یہ چیز حلال تھی, اصل میں تو یہ چیز جائز تھی, لیکن ان لوگوں نے اس کو حرام جاننے کے باوجود چوری چھپے اس کا ارتکاب کیا تھا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے اس راز کو کھول دیا کہ تمہارا خیال تھا کہ یہ چیز جائز نہیں ہے اور تم نے در پردہ خیانت کر کے اس چیز کا ارتکاب کیا, اللہ نے تمہیں معاف کر دیا, تم سے در گزر کر دیا, اب کیا کرو, اب راتوں کو یہ طریقہ تم اختیار کر سکتے ہو. تو لہٰذا رمضان کی راتوں میں مباشرت جائز ہے لیکن روزے کی حالت میں یہ جائز عمل جو ہے اس سے رکنے کا حکم دے دیا گیا, اور ساتھ بتایا گیا کہ راتوں کو یہ جائز اس لیے کر دیا گیا, ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, وہ تمہارا لباس ہے تم ان کا لباس. یہ قرآن کی ایک آیت ہے, اس کا رمضان کے حوالے سے تو شاید اتنا حکم موجود نہیں ہے لیکن یہ آیت اتنا جامع پیغام دیتی ہے. ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, ایک اسلامی گھرانے اور ایک مسلمان معاشرے کے اندر گھر کی کامیابی کے لیے, ازواجی خوشحالی کے لیے اور شوہر اور بیوی کے حسن تعلقات کے لیے یہ آیت ایک نسخہ اکسیر ہے. بس اوقات آپ دیکھیں کہ کچھ رسالوں میں, کچھ ڈائجسٹوں میں, ریڈرز ڈائجسٹ سے مجھے یاد ہے جس زمانے میں پڑھا کرتی تھی تو اس میں بہت ہی 10 ways for a happy life, 10 ways for a successful married life,
20 پوائنٹس 30 پوائنٹس 10 پوائنٹس پورے اپنی طرف سے ہائی لائٹ کر کے انہوں نے بڑا مارکا مارا ہوتا ہے کہ ہم آپ کو بڑے اصول. یہ ایک آیت نچوڑ ہے ایک کامیاب ازدواجی زندگی کا. یہ جامعیت ہے قرآن کی. وہ کہتے ہیں نا کہ ایک کوزے میں ایک سمندر کو سمو کے بند کر دینا, یہ وہ ہے. ایک اتنے سے تھوڑے سے حروف کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک کامیاب ازدواجی زندگی اور ایک خوشحال گھرانے کا خوبصورت ترین طریقہ سمجھا دیا. اتنا خوبصورت توازن اور اتنا خوبصورت بیلنس سکھا دیا ازواج کے درمیان, شوہر اور بیوی کے درمیان. مثال کیا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ مثالوں سے بات سمجھاتے ہیں کہ وہ عورتیں تمہارے لیے لباس ہیں اور تم ان کے لیے لباس. شوہر اور بیوی کے تعلق کو گویا بالکل تشبیہ دے دی گئی ہے جسم اور لباس کے تعلق سے. تو ایک مسلمان گھرانے میں ازواج کا تعلق آپس میں کیسا ہوگا, اس کو سمجھنے کے لیے دیکھیے کہ ایک لباس اور ایک جسم کا تعلق کیا ہوتا ہے. لباس جسم کے لیے کیا کیا کرتا ہے؟ لباس جسم سے قریب ترین ہوتا ہے. کیا خیال ہے, میرے جسم کے قریب کوئی اور چیز ہے؟ سب سے زیادہ قریب ایک انسان کے جسم کی کیا چیز ہوتی ہے؟ اس کا لباس. تو لباس کا پہلا معاملہ, لباس جسم کے قریب ترین ہوتا ہے. دوسرا, لباس جسم کو ڈھانپ لیتا ہے اور ڈھانپ کے اس کو گرمی, سردی, دھوپ, چھاؤں, گرم ہوا, ٹھنڈی ہوا, برف باری, پتہ نہیں کتنے کتنے موسمی تکلیفوں اور مشکلوں سے بچا لیتی ہے. یہی کرتا ہے نا لباس. لباس حفاظت کرتا ہے جسم کی دھوپ چھاؤں گرمی سردی سے بھی, بری نگاہوں اور نظروں سے بھی. لباس جسم کے بہت سے عیب چھپا لیتا ہے. ایسے ہوتا ہے کہ نہیں؟ جسم کے بل, سلوٹ, داغ, موٹاپے, بہت سے چیزیں اندر چھپ چھپا جاتی ہیں کہیں. وہ جس معاشرے میں لباس تھوڑا پہننا ہے نا, ان لوگوں سے پوچھئے کہ لباس کیسے کیسے عیب چھپاتا ہے اور ان کی زندگیاں کتنی دشوار ہیں. تو لباس جسموں کے عیب چھپا دیتا ہے. لباس سکون دیتا ہے, جسم کو کمفرٹ دیتا ہے. کیا خیال ہے, آج سردیوں کا موسم ہے, محسوس کرتے ہیں کیسے موٹے موٹے کپڑے, کیسے موزے, کیسے اوپر نیچے چادریں, لحاف, سب کچھ. یہ سب کچھ کیا کرتا ہے کہ ہمارے جسم کو سکون نہیں دے رہا؟ ذرا اتار کے تو دیکھیے. تو لباس کیا کرتا ہے, جسم کو سکون دیتا ہے, کمفرٹیبل کرتا ہے, راحت دیتا ہے. اور پھر لباس باعث وقار اور عزت ہوتا ہے. کیا خیال ہے, لباس ہماری عزت کا ذریعہ نہیں ہے, ہماری پہچان ہے, ہماری شناخت ہے, اسی لیے تو اس پہ اتنا خرچ ہوتا ہے, اتنے اخراجات ہوتے ہیں. لباس باعث عزت ہے, عزت, آبرو, وقار اور اس کی پہچان کا ذریعہ بنتا ہے. بس یہی ہونا ہے دونوں ازواج کو ایک دوسرے کے لیے, یہی ہونا ہے دونوں ازواج کو ایک دوسرے کے لیے. سب سے پہلی بات, جسم اور لباس کی طرح ازواجی تعلق میں دونوں ازواج کو ایک دوسرے کے سب سے زیادہ قریب ہونا ضروری ہے. قرب سب سے زیادہ ازواج ہی میں ہوگا. حضرت عائشہ کی روایت سے حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک مرد کے لیے سب سے زیادہ قریب اس کے بیوی, قرب کا حق سب سے زیادہ بیوی کا ہے اور اطاعت کا حق سب سے زیادہ ماں کا ہے. قریب اس سے سب سے زیادہ بیوی ہوگی اور حق اس پر سب سے زیادہ اس کی ماں کا ہوگا. یاد رکھیے گا, قرآن اور حدیث کے یہ جو نسخے ہیں نا, وہ اس علیم رب نے اپنے علم سے دے دیے. یہ بہترین اور سنہرے خوبصورت گولڈن اصول ہیں جن پر آنکھیں بند کرنے سے اگر انسان ان کے مطابق عمل کرے نا, تو زندگی میں بے اعتدالی نکل جاتی ہے. لیکن آج ہمارے معاشرے کا حال یہ کہ ہم زندگی میں ان خوبصورت اصولوں کو اور ان سنہرے اصولوں کو نہ جانتے ہیں نہ سیکھتے ہیں, اور اگر جان بھی لیں تو اس پر عمل نہیں کیا جاتا. لوگ اپنی زندگی کے تجربے سے سیکھ کر, یاد رکھیے گا, اگر زندگی کے تجربے کے ساتھ سیکھا تو پھر زندگی کی مہلت بار بار تو ملتی نہیں.
زندگی کے اس لیول پہ جا کے بات سمجھ آتی ہے جب پھر سے سارا کچھ گزارنے کا موقع نہیں رہتا. تو یہی رب کے احکامات کا بہت خوبصورت حسن ہے کہ وہ رب جو الودود ہے, جو رحمان ہے, وہ چاہتا ہے میں علیم ہوں, میں نے تمہیں اور تمہارے سسٹم کو اور تمہارے سوشل سیٹ اپ کو بنایا ہے, مجھے پتا ہے کہ تمہارے لیے یہ بیلنس کیسے بہترین رہے گا. اپنے زندگی اور اپنے تجربوں اور اپنے ہٹ اینڈ ٹرائل سے مت سیکھو, یہ اصول موجود ہے, ان کو اپنا لو, تمہاری زندگی خوشحال ہو جائے گی. آج اگر ہم معاشرے میں دیکھیں اور اپنے گرد و پیش میں دیکھیں تو مردوں کو اپنی زندگی کا اعتدال مینٹین کرنا نہیں آتا, ایسے ہے کہ نہیں؟ کہیں بیوی کو حق زیادہ دے دیا جاتا ہے اور قرب ماں کے ساتھ ہوتا ہے, ماں کو جا جا کے ساری وہ باتیں بتائی جاتی ہیں جو اس کو بتانی ضروری نہیں ہے, بیوی کو قریب نہیں کیا جاتا, قریب ماں کو کر لیا جاتا ہے اور حق بیوی کو زیادہ. یہ معاملہ نہیں چلے گا ایسے, اور آدھی زندگیاں اس اعتدال اور اس بیلنس کی کمی کی وجہ سے جہنم بن جاتی ہیں. کیا ہمارے معاشرے میں یہ سب کچھ نہیں ہے؟ زندگی میں شادی کے اس مرحلے میں انٹر ہونے کے بعد اس قوام کو جس نے ماں کو اور بیوی کو دونوں کو ہینڈل کرنا ہے, اس کو پتہ ہی نہیں کہ کس ترازو کو میں نے کہاں رکھنا ہے, اس کو بیلنس مینٹین کرنے کا طریقہ ہی نہیں آتا. اور وہ جب تک بیلنس مینٹین کرنا سیکھتا ہے, یا ماں روانہ ہو گئی ہوتی ہے یا گھر سے چھوڑ کے بیوی چلی گئی ہوتی ہے. تو لہٰذا اللہ نے بڑے خوبصورت طریقے سکھا دی ہیں, یہ گھر کے اندر اس توازن کو مینٹین کرنے کا طریقہ ہے کہ ازواج آپس میں قریب, سب سے زیادہ قرب ازواج کا آپس میں ہوگا, شوہر کے نزدیک سب سے زیادہ اس کی بیوی ہوگی, ہاں حق اس کے والدین کا زیادہ ہوگا. ماں کا ادب, ماں کا احترام, ماں کی اطاعت, وہ حق ماں باپ کا ہے. لیکن قرب بہر کیف, کلوزنس, انڈرسٹینڈنگ, انٹیمیسی, بانڈنگ, وہ بہرحال ماں کے ساتھ, ماں کے مقابلے میں بیوی کے ساتھ زیادہ ہوگی. بہت خوبصورت بیلنس ہے جو شریعت نے سکھا دیا, اور یہی خاتون کا بھی شوہر کے ساتھ ہوگا. اس کی بانڈنگ, اس کی کلوزنس, اس کا قرب, اس کی انڈرسٹینڈنگ اور اس کا لنک اپنے شوہر کے ساتھ سب سے زیادہ ہوگا. تو لہذا سب سے پہلے ازواجی معاملات میں قرب, قرب سب سے زیادہ ازواج کا آپس میں ہوگا. پھر شوہر بیوی کے لیے اور بیوی شوہر کے لیے, گرمی, سردی, دھوپ, چھاؤں سے بچانے کا ذریعہ بنتی ہے. معاشرے کے, دنیا کے غم آتے ہیں, اکنامک کرائسز آتے ہیں, دکھ اور پریشانیاں آتی ہیں, یہ دونوں کیا کرتے ہیں؟ ایک دوسرے کو غموں سے بچانے کا ایک آڑ, ایک رکاوٹ بن جاتے ہیں, ایک سد بن جاتے ہیں. معاشرے کے مذاق, تضحیک, کرٹیسزم کے خلاف ایک دوسرے کے محافظ بن جاتے ہیں, ایک دوسرے کو غموں سے, پریشانیوں سے. اصل بچانے والا تو رب ہے, لیکن میں تیرے غم بانٹوں تو میرے غم بانٹ, میں تیرے دکھ گھٹاؤں تو میرے دکھ گھٹا, میں تیری پریشانیوں کو ڈھانپوں تو میری پریشانیوں کو بانٹ. یہ ہے وہ لباس اور جسم کا تعلق. زندگی کے حالات میں دھوپ چھاؤں آتی رہتی ہے, تو ایک دوسرے کو زندگی کے اتار چڑھاؤ, غم, پریشانی, دھوپ چھاؤں میں ایک دوسرے کے لیے محافظ بن جاتے ہیں, ایک دوسرے کو ڈھانپنے والے بن جاتے ہیں. لباس جسم کے لیے پردہ پوش ہوتا ہے, عیبوں کو ڈھانپتا ہے. یہ ہے ازواج کا اگلا رول اور کیریکٹر, ایک دوسرے کے پردہ پوشی کرنا, ایک دوسرے کے عیبوں پر پردہ ڈال دینا. یہ شوہر کے لائق نہیں ہے. اگر اس کی بیوی پھوڑی ہی ہے, نکمی ہی ہے, کام نہیں بن پاتا, تو یہ شوہر کے لائق نہیں ہے کہ اس کے پھوڑ ہونے کے چرچے اپنے گھر والوں اور اپنی ماں اور اپنی بہنوں کے سامنے رچاتا پھرے. اس کو اس کا پردہ پوش بننا ہے, اس کے عیبوں پہ پردہ ڈالنا. یاد رکھیے, جو کسی کے عیبوں پہ پردہ ڈالتا ہے, اللہ قیامت کے دن اس کے پردوں پہ پردہ ڈالتا ہے. اور یہ بیوی تو تھی ہی وہی کہ اس کے حق پہ پردہ ڈالنا اس کے رشتے کا لازم جز تھا. اور حدیث میں وہ بیوی جو اپنے شوہر کے عیب پہ پردہ نہیں ڈالتی, اس کا حدیث کا انجام دیکھ لیجیے. حدیث کے الفاظ موجود ہیں کہ وہ عورت یا وہ بیوی جو اپنے شوہر کے عیب بیان کرتی ہے, میں آپ کو بتاؤں یہ ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ کامن ہے. اپنی ماؤں, اپنی بہنوں, اپنی سہیلیوں, ورکنگ ویمن جو جاب کرتی ہیں, سکولوں میں پڑھاتی ہیں, سٹاف رومز میں بیٹھ کے کیا ہو رہا ہوتا ہے, وہ بیوی جو اپنے شوہر کے
عیب بیان کرتی ہے وہ جہنم کی آگ کو اپنے اوپر تیز کرنے کا اہتمام کرتی. استغفر اللہ ربی من کل ذنب وتوب الیک. تو لہٰذا ان دونوں کو ایک دوسرے کا پردہ پوش ہونا ہے. عیب کس میں نہیں ہے؟ اگر اس میں ہے تیرے زوج میں تو تیرے اندر بھی اتنے ہیں. تو لہٰذا ایک دوسرے کے عیبوں پر پردہ ڈالنا ہے, ان کی تشہیر نہیں کرنی, ان کا اشتہار نہیں لگانا, ان کا اعلان نہیں کرنا, اور ان کے رونے دھونے رونے نہیں ہیں. ایک دوسرے کے عیبوں پر پردہ ڈالنا ہے یہ ازواج. اور یاد رکھیے گا, یہ کامیاب خوشحال زندگی کے لیے سب سے افیکٹو نسخہ ہے. ایسا ہے کہ نہیں؟ ازواج ایک دوسرے کے لیے باعث سکون اور راحت بنتے ہیں. جیسے جسم لباس سے سکون اور راحت پاتا ہے, ویسے ازواج ایک دوسرے کے لیے باعث سکون اور راحت ہیں. بیوی کو شوہر کے لیے باعث سکون بننا ہے, اس کو راحت فراہم کرنی ہے, اس کو اطمینان اور سکون میسر کرنا ہے. لِتَسْكُنُوا عَلَيْهَا, قرآن کہتا ہے کہ یہ میں نے تمہیں رشتہ ازواج میں باندھا ہی اس لیے تاکہ تم ایک دوسرے کی طرف سکون حاصل کرو, مطمئن ہو جاؤ اس تعلق کی وجہ سے, پر سکون ہو جاؤ, تمہاری زندگیوں کے اندر راحتیں آ جائیں. یہ سکون دینے والا طریقہ نہیں ہے کہ شوہر تھکا ہارا صبح سے کھپا کھپایا, اسی اولاد اور اسی بیوی کے لیے فکر معاش سے نڈھال گھر پہنچے اور بیوی تانوں تشنوں فرمائشوں کی کتنی لمبی چرب زبانی کی فرمائشوں کی لسٹ تیار کرتے, یا وہ فکر معاش سے نڈھال. آج کل کا تو مرد میرا خیال ہے دفتر سے یا اپنے کاروبار کی جگہ سے واپس آتا ہے تو پتہ نہیں ایک ایک لائٹ پوائنٹ پہ کو پانچ پانچ دفعہ رک کے واپس آتا ہے. وہ نڈھال ٹریفک کا مارا ہوا گھر پہنچے تو یہ تیار ہے, چاقو چوبند ہے, اپنا بٹوا کندھے پہ لٹکائے ہوئے, چل مجھے شاپنگ پہ لے چل, چل مجھے میکے لے چل, چل میری فلاں سہیلی کے گھر لے چل. یہ سکون دینے کا طریقہ نہیں. اور نہ ہی یہ شوہر ہے وہ سکون دینے والا کہ وہ سارے دن کے لیے اس کے شوہر, اس کے کپڑے دھونے, اس کے گھر کو لک آفٹر کرنا, اس کے معاملات کو سمیٹتی سنوارتی رہے اور وہ گھر میں گھستے ساتھ گالی گلوچ تانے تشنے جھاڑ جھمکار کا طریقہ اختیار کر لے. یہ ایک دوسرے کو سکون دینے کا طریقہ نہیں ہے. سکون ملا کرتا ہے اخلاق سے, محبت سے, خلوص سے, خیر خواہی سے, حسن سلوک سے, اور آپس کی فکر اور پریشانی سے, باہمی رواداری سے, صلح سے. اور پھر لباس ایک دوسرے کے لیے عزت کا ذریعہ بنتا ہے. ہمارا لباس ہمارے لیے عزت کا ذریعہ ہے, ہماری پہچان ہے, ہماری شناخت ہے, ہماری عزت کا تسلسل اور عزت کا ذریعہ بنتا ہے. ازواج کو بھی ایک دوسرے کے لیے عزت کا ذریعہ بننا چاہیے, ایک دوسرے کو بے عزت, ذلیل اور رسوا کرنے کا ذریعہ نہیں. وہ شوہر اپنی بیوی کی عزت نہیں بنا رہا ہوتا جب اس کے میکے والوں کے آنے پر منہ پھلا کے بیٹھا رہتا ہے. اس بیوی کی بہن, اس بیوی کا بھائی, اس بیوی کے ماں باپ آئیں اور وہ باہر نکل کر ان کو ملنے کا روادار نہ ہو, یہ شوہر اس بیوی کی عزت نہیں بنا رہا, اس کی بے عزتی اور ذلت کا طریقہ اختیار کر رہا ہے. اور ایٹ دا سیم ٹائم وہ بیوی اپنی شوہر کی عزت کا ذریعہ نہیں بنتی اگر اس کی ماں بہن آئے اور وہ اٹھ کے چائے بھی نہ بنا کے دے, یا اس کے دوستوں کے آنے پر وہ مہمان نوازی کرنے سے انکار کر دے, تو یہ اس کی عزت نہیں, وہ اس کی ذلت کا ذریعہ بن رہی. تو ازواج کو ایک دوسرے کے لیے پھر کیا کرنا ہے؟ ہن لباس اللہ کم و ان تم لباس اللہ ہن, میں قرب سب سے زیادہ, عیبوں پر پردہ, حفاظت, دنیا کے مسائل, غموں, دکھوں, پریشانیوں میں ایک دوسرے کو ڈھارس دینا, ایک دوسرے کے لیے سکون اور اطمینان کا ذریعہ بننا, اور ایک دوسرے کے لیے باعث سے عزت بننا, ایک دوسرے کی وقار, عزت اور تعارف میں اضافہ اور حسن پیدا کرنے کا ذریعہ بننا. ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. اللہ اپنا ایسا تقویٰ عطا فرما کہ اللہ سبحانہ تعالی اپنے ارد گرد سارے ہی بندوں کے بہترین حق دینے والے بن جائیں, اور اللہ سبحانہ تعالی ہم پر تیرے بعد جن کا سب سے زیادہ حق ہے, ہمارے والدین اور ہمارے ازواج,
اللہ ان کا بڑا ہی حق شناسی سے حق ادا کرنے والیاں بننے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہمیں بہترین بیویوں کی صفات سے متصف فرما دے. اللہ ہمیں ہمارے ازواج کی اور ہمارے ازواج کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. اللہ ان کو ہمارے دین اور ہمیں ان کے دین کا معاون اور مددگار بھی بنا دے. اللہ نے فرمایا اب تم اپنی بیویوں کے ساتھ شاباشی کرو اور جو لطف اللہ نے تمہارے لیے جائز کر دیا اسے حاصل کرو. نیز راتوں کو کھاؤ پیو, یعنی یہ کام جو ہے مباشرت کا معاملہ اور کھانے پینے کی ممنوعی جو ہے وہ کب ہے؟ یہ صرف روزے کی حالت میں. رات کو تم کھا پی بھی سکتے ہو اور جسمانی تعلق بھی قائم کر سکتے ہو. راتوں کو کھاؤ پیو, کب تک کھاؤ؟ یہاں تک کہ تمہیں سیاہی شب کی دھاری سے سپیدائے صبح کی دھاری نمایاں نظر آ جائے. اگر آپ عربی زبان میں الفاظ دیکھیں, حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر, یہ سیاہ دھاگے سے سفید دھاگا واضح طور پر نظر آنے لگے. حضرت سہل بن سعد کہتے ہیں کہ جب یہ قرآن کی آیت نازل ہوئی تو میں نے دیکھا کہ صحابہ اکرام اپنے سحری کے اوقات کے تعین کے لیے کیا کرتے تھے کہ ہم نے دیکھا کہ ان میں سے بہت سے انہیں اپنی پاؤں کی انگلیوں پر سفید اور سیاہ دھاگے لپیٹ لیے. اپنے پاؤں کی انگلیوں پر سفید اور سیاہ دھاگے لپیٹ لیے کہ ہمیں پتہ چل جائے گا کہ ان دونوں کی ڈیفرنسیشن اتنی کوئی روشنی ہو جائے گی. اسی طرح وہ حضرت حاتم بن عدی بن حاتم کا واقعہ بھی آتا ہے مسند احمد میں. حضرت عدی بن حاتم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے. اس آیت کو جب انہوں نے پڑھا تو وہ اگلے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے ایک سیاہ اور ایک سفید دھاگا اپنے تکیے کے نیچے رکھا اور اس کو میں نکال نکال کے دیکھتا رہا لیکن مجھے کچھ فہم نہ ملی, یعنی مجھے کچھ سمجھ نہ آیا. تو اس پر راوی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, پھر تمہارا تکیہ تو بہت ہی بڑا نکلا. مطلب تمہارا تکیہ تو بہت ہی بڑا نکلا. عدی اس سے مراد کیا ہے؟ اس سے مراد رات کی تاریکی اور صبح کی روشنی ہے. یعنی یہ تو آسمان کے اوپر کی بات ہے جو تمہیں بتائی جا رہی ہے. تمہارا تکیہ اتنا بڑا ہے کہ آسمان کی جو وسعتیں اس کو سمیٹ رہے اور تمہیں وہاں پہ تاریکیاں اور اندھیرے جو ہیں وہ نظر آنے لگے. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بیان کرنے کا طریقہ بھی بہت خوبصورت ہے. تو یہ جب اتنا کو ہو جائے کہ تمہیں سفید اور سیاہ چیزیں نظر آنے لگیں, اصل میں سے بات جو ہے وہ رات کی تاریکی اور صبح کی روشنی ہے. اور سنت بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیں پتہ چلتا ہے, حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تین باتیں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. یہ تین اخلاق نبوی کیا ہیں؟ تین باتیں سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا اخلاق نبوی میں سے ہیں. ایک, سحری دیر سے کھانا, نماز میں سیدھا ہاتھ الٹے ہاتھ کے اوپر رکھنا, اور افطاری جلدی کرنا. سحری دیر سے کرنے کا مطلب خدا رس اذان کے بعد دیر نہیں, اس کا مطلب یہ کہ ایز کلوز ٹو اذان, فجر کی اذان ایز پاسبل. وہ مڈ نائٹ میں کھا پی کے سو جانا اور پھر کہنا چلو اب یہی سحری ہو گئی, یہ سحری نہیں. کیونکہ حدیث میں الفاظ آتے ہیں نا, سحری کھاؤ کیونکہ سحری کھانا باعث برکت ہے. تو سحری کھانے کے لیے بہترین ٹائم کیا ہے؟ دیر سے کھانا, یعنی اس کو رات میں جتنی دیر تک کھانے کی اجازت ہے فجر کی نماز سے پہلے تک کھانا, یہ سنت سے ثابت ہے اور حدیث میں اس کی تاکید بھی ہے. اور افطار جلد کر لینا, افطار کو تاخیر سے کرنا بھی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ثابت ہے کہ آپ اس کو بہت جلدی کرتے تھے. ہلکی سی جب سرخی پھیلنے کی کیفیت ہوتی تھی تو اسی وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم تیاری کرتے تھے اور حضرت بلال کو کہتے تھے کہ لاؤ اب دسترخوان جو ہے وہ افطار کا بچھا دو. اور جب یہ معاملہ ہو جائے, یعنی وہ تاریکی تمہیں نظر چھٹ جائے اور صبح کی روشنی نظر آنے لگے, تب یہ سب کام کون سے؟ جسمانی تعلق کا, کھانے کا اور پینے کا, یہ سب کام چھوڑ کر رات تک اپنا روزہ پورا کرو. رات تک کا مطلب کیا؟ ثم اتم الصیام الی اللیل. اتم کا مطلب اچھی طرح اہتمام سے اپنے روزے کو پورا کرو. الی اللیل کب تک؟ رات تک. گویا رات کب شروع ہوتی ہے؟ سورج کے غروب ہوتے ہی رات شروع ہو جاتی ہے اور اگلے دن کی تاریخ کا آغاز ہو جاتا ہے. وَلَا تُبَاشِرُهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ, اور تم
نارمل ڈیز میں تو دن کے وقت مباشرت کر سکتے ہو، لیکن اگر تم اعتکاف کی حالت میں ہو تو پھر تم ان سے مباشرت نہ کرنا، یہ اللہ کی حدیں ہیں، تم ان کے قریب بھی نہ پھٹکنا۔ اسی طرح اللہ اپنے احکامات کو لوگوں کے لیے بصراحت بیان کرتا ہے، توقع ہے کہ وہ غلط رویے سے بچ جائیں گے۔ گویا فرمایا جا رہا ہے آقفون فی المساجد۔ رمضان کے حوالے سے اب ایک اور عبادت کا تذکرہ، اور وہ کون سی عبادت ہے؟ اعتکاف۔ اعتکاف یا آقفون روٹ ورڈ ہے عین کاف فا۔ اکفا کا مطلب ہے کسی خاص مقصد، کسی خاص غرض، نیت، انٹینشن، ارادے سے دنیاوی کاموں سے کٹ کے الگ ہو جانا۔ سمجھ میں آیا؟ کوئی خاص مقصد ہے، کوئی ارادہ ہے، کوئی نیت ہے، اور اس انٹینشن سے دنیاوی کاموں سے کٹ کے، اوائڈ کر کے الگ ہو جانا اس اقافا۔ شریعت میں، شرعی اصطلاح میں اللہ کی عبادت کے لیے، اللہ کی عبادت، اس کی ذکر کے لیے دنیاوی کاموں کو چھوڑ کے، کٹ کے الگ ہو جانا شرعی اصطلاح میں اعتکاف کہلاتا ہے۔ یہ اعتکاف کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے رمضان المبارک کے مہینے میں ثابت ہے۔ اکثر روایات میں ہر سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک کے آخری عشرے میں اعتکاف فرمایا، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ آخری عشرہ، اس کی فضیلتیں، اس کی قدر و منزلت، اور پھر اسی میں وہ لیلۃ القدر کی تاک راتیں بھی موجود ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے رمضان کے آخری عشرے میں اعتکاف کرنا سنت سے ثابت ہے۔ لیکن ہمیں سیرت میں، حیات طیبہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک سال 20 دن اعتکاف کرنا بھی، ہمیں حیات طیبہ میں اس کا نمونہ ملتا ہے۔ اکثریت وہ اعتکاف آخری عشرے کا ہی ہے، لیکن اس کو کم دن بھی کیا جا سکتا ہے۔ اعتکاف فرض نہیں ہے، سنت سے ثابت ہے۔ کچھ کے نزدیک یہ سنت موقعہ ہے، لیکن یہ واضح طور پر یاد رکھیے کہ یہ فرض کفایا ہے۔ فرض کفایا کس فرض کو کہتے ہیں؟ فرض کفایا اس فرض کو کہتے ہیں کہ اگر ایک بستی یا ایک لوکیلٹی میں سے کچھ لوگ اگر اس فرض کو ادا کر دیں تو وہ ساری بستی کی طرف سے ادا ہو جاتا ہے، اور اگر اس بستی میں کوئی بھی فرد اس فرض کو ادا نہ کرے تو پھر پکڑ اور مواخذہ ساری بستی پر آتی ہے۔ یہ ہے فرض کفایا۔ جیسے جہاد بھی عام حالات میں فرض کفایا ہے، اسی طرح اعتکاف بھی فرض کفایا ہے۔ ہر لوکیلٹی میں سے، ہر کمیونٹی میں سے اگر کچھ لوگ مسجد میں اعتکاف، آقفون فی المساجد کا معاملہ اختیار کرتے ہیں، تو وہ کچھ لوگوں کا اعتکاف، چاہے وہ مٹھی بھری کیوں نہ ہو، اس بستی کے لوگوں کے لیے کفایت کر جائے گا اور ان پر پکڑنے کو۔ لیکن اگر کسی بستی میں سے کسی فرد نے بھی اس مسجد کے اندر اعتکاف نہ کیا تو پھر مواخذہ ساری بستی سے ہوگا۔ یہ فرض کفایا ہے۔ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی اعتکاف کرنا مسجد نبوی ہی میں ثابت ہے، اور قرآن میں بھی آیت آقفون فی المساجد، آپ نے اسی حکم کے حوالے سے اعتکاف مسجد ہی میں کیا۔ شرعی اصطلاح میں اعتکاف مسجد ہی میں ہوگا، یہ مردوں کے لیے تو واضح ہے۔ خواتین اسلام پر اپنے اعتکاف اور اتنی افضل عبادت کے حوالے سے کیا کریں؟ اکثریت کو مسجد کی سہولت میسر نہیں، تو لہذا اگر مومنات بھی اپنے اپنے گھروں میں، یاد رکھیے گا اعتکاف کے لیے لازمی شرط دنیاوی معاملات سے کٹ کر الگ ہونا ہے، اپنی ڈیلی ڈے ٹو ڈے ایکٹیویٹیز، اپنے معاملات، مردوں کے ڈے ٹو ڈے کمٹمنٹس، ان کے بزنس ہیں، ان کے کاروبار ہیں، ان کے دنیا کے دھندے ہیں، وہ اس سے کٹ کے الگ ہو جائیں گے۔ اور کٹ کے الگ ہونے کے لیے پچھلے دور میں تو مسجد میں بیٹھتے تو کٹ کے الگ ہو ہی جاتے، لیکن آج ایک بہت خوبصورت سا لنک کا طریقہ رہ جاتا ہے،
موبائل سروسز، انٹرنیٹس، میسیجنگ، سب کچھ، وہ مسجد میں رہ کے بھی سارا کاروبار دھندا چلتا رہتا ہے، نہیں، یہ اعتکاف میں معاملہ تصور نہیں ہے. اعتکاف کے لیے دنیا کے معاملات کے ساتھ سارا لنک اور کانٹیکٹ کاٹنا ضروری ہے، کاروبار کے ساتھ، دھندے کے ساتھ، بزنس کے ساتھ، گھر کی ایڈمنسٹریشن اور مینجمنٹ کے ساتھ اس موتقف کا کوئی تعلق نہیں ہوگا. وہ مسجد میں ہے تو بھی نہیں ہوگا، وہ وہاں بیٹھ کے سارا اپنا بزنس انڈسٹری مینج نہیں کر رہا. اور اگر وہ گھر میں ہے، موتقف خاتون گھر میں بیٹھی ہے، تو اپنے بیڈ روم میں بیٹھ کے اپنے سودے سلف، اپنے مینیوز، اپنے بلز، اپنے سارے کا سارا معاملہ گھر کا چلائے گی نہیں. وہ کٹ کے الگ ہو کے اپنے گھرستی اور اپنے دوسرے، اگر کر سکتی ہے، اگر اس کے حالات اس کو اجازت دیتے ہیں تو کرے، ورنہ وہ کرے ہی نہ پھر. تو لہٰذا سارے کے سارے معاملات کو چھوڑ کے، ترک کر کے، کٹ کے خالصتاً اللہ کی عبادت کے لیے بیٹھنا ہے اس اعتکاف کی حالت. اس لیے تو اس کو فرض نہیں کیا گیا، سب نہیں کر پائیں گے. اور اپنے فرائض کو چھوڑ کر یہ کرنا ضروری نہیں ہے. جو فرائض کے لیے کوئی اور نعم البدل، کوئی اور ریپلیسمنٹ کا بندہ پاتا ہے، وہ یہ چیز کرے گا. جو نہیں پاتا، وہ اپنے فرائض کو چھوڑ کے اس معاملے کو نہیں اپنائے گا. خواتین اگر گھروں میں اپنے ذمہ داری، اپنے دنیاوی معاملات کو چھوڑ کے بیٹھیں گی، تو آکفون فی المساجد کے شرعی اصطلاح کے حوالے سے، اگر وہ خواتین کے کچھ لوگ خواتین کے اس گھر کے بیٹھنے کو سٹرکٹلی اعتکاف کا لیبل نہ بھی لگائیں، تو یاد رکھیے گا، بہت افضل عبادت ضرور ہوگی، بہت خوبصورت اور افضل عبادت ضرور ہوگی. تو لہٰذا خواتین اسلام کو گھروں میں اعتکاف کے لیے بیٹھنے سے مت روکیے. اگر سٹرکٹ ڈیفینیشن آف اعتکاف، کیونکہ کچھ لوگ اس چیز پر بہت زیادہ پابندی کرتے ہیں کہ آکفون فی المساجد لکھ دیا تو اعتکاف ہے ہی مسجدوں میں، اس کے علاوہ اعتکاف کی ڈیفینیشن نہیں ہے. واللہ شاید ایسا ہی ہو، لیکن اگر ایسا بھی ہے اور گھر میں عبادت کرنے والی اگر اس کے اوپر اعتکاف کا سٹیمپ نہیں لگے گا، تو یہ ضرور یاد رکھیے، وہ ایک بہت خوبصورت افضل عبادت ضرور سمیٹ لے گی، اور عین ممکن ہے ایک موتقف سے زیادہ اجر وہ گھر بیٹھنے والی خاتون سمیٹ لے. تو لوگوں کو اللہ کے پاس اور اللہ کے بندوں کو اللہ کی عبادت اور اللہ کے قرب کے طریقے سمیٹنے سے روکنے کی بجائے ان کو بھگانے کا طریقہ مت اختیار کرے. خواتین کو گھروں میں اعتکاف کے لیے بیٹھنے سے روکے مت، انشاءاللہ اللہ ان کو بہترین اجر دے گا ضرور. تو لہٰذا یہ ایک فرض کفایہ ہے، بہترین عبادت ہے. اور یاد رکھیے گا، حدیث میں وعدہ بھی موجود ہے کہ اعتکاف کرنے والے کی بھی، جیسے رمضان اور قیام اللیل اور لیلۃ القدر کے حوالے سے حدیث کے الفاظ موجود ہیں کہ جو شخص یہ عمل ایمان اور احتساب کی حالت میں کرتا ہے، اس کے گزشتہ گناہ بخش جاتے ہیں. یہی معاملہ اعتکاف کے لیے بھی وعدہ موجود ہے. اور اعتکاف کے لیے ایک اور معاملہ بھی دیکھ لیجئے کہ ضروری نہیں ہے کہ یہ 10 دن کا یا ان سارے ہی آخری عشرے میں کچھ دنوں کا ہو. نارمل ڈے ٹو ڈے لائف میں بھی، جیسے عصر کے بعد کچھ لوگ عبادت کے لیے بیٹھ جاتے ہیں، یا فجر سے لے کے اشراق تک کے لیے بیٹھا جاتا ہے، یا رمضان کے مہینے میں قرآن پڑھنے کے لیے کچھ خاص اوقات میں ہم کٹ کے بیٹھ جاتے ہیں کہ اب میں نے صرف یہ کرنا ہے، دورہ قرآن کرنا ہے، کروانا ہے، تو ان سرگرمیوں سے پہلے بھی اعتکاف کی نیت کی جا سکتی ہے. کیونکہ چھوڑ کے کٹ کے کام کیا جا رہا ہے، تو یہ رمضان کے دن اور رمضان کے وہ اوقات اور گھڑیاں وہ ہیں جہاں ایک ایک نیکی کا کم از کم 70 گنا اجر دیا جانا ہے. تو ان اوقات میں بھی جب آپ کٹ کے الگ ہو جاتے ہیں، تو رمضان المبارک کے ان دنوں میں بھی اعتکاف کی نیت کر لیا کریں. اللہ سبحانہ تعالی ہم سب کی ساری نیکیاں قبول بھی فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم ولا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل. اب رمضان کے مہینے میں تو جائز چیزوں سے بھی روکا گیا، رمضان کے بعد اور رمضان کے دوران پھر کچھ ناجائز چیزیں کھانے سے روکا گیا کہ تم ایک دوسرے کے مال باطل طریقے سے نہ کھایا کرو. ولا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل، ایک دوسرے کے مال باطل طریقے سے نہ کھایا کرو. باطل کس کو کہتے ہیں؟ باطل کہتے ہیں حق کے اپوزٹ کو. باطل کہتے ہیں ہر اس چیز کو جو حق کے متضاد ہے یا جو حق نہیں ہے. حق کس کو کہتے ہیں، اور حق ثابت کیسے ہوتا ہے، اور باطل ثابت کیسے ہوتا ہے؟ حق ہر وہ چیز ہے جس کو اللہ کھانے کی اجازت دیتا ہے. قرآن نے، حدیث نے، سنت نے جس چیز کو جائز کہا ہے وہ حق ہے،
اور قرآن نے اور سنت نے اور حدیث نے جس چیز کو حق نہیں کہا وہ باطل ہے، یا جس چیز کو باطل کہا ہے وہ باطل، کیا خیال آئی ہے نا؟ حق کیا ہے؟ جس کو قرآن، حدیث اور سنت حق کہتی ہے یا اجازت دیتی ہے وہ حق ہے، اور جس کو قرآن، حدیث یا سنت حق نہیں کہتی اور یا باطل کہتی ہے وہ باطل۔ تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم ایک دوسرے کے طریقے باطل طریقے سے نہ کھایا کرو، یعنی ایسے نہ کھایا کرو کہ جیسے کھانے کا تمہارا ایک دوسرے کے لیے جائز۔ باطل طریقے کے مال کھانے کے زمرے میں کون کون سی چیزیں آتی ہیں؟ ایک فہرست بنا لیجئے، یہ آیات پھر بھی آئیں گی۔ ایک دوسرے کے مال باطل طریقے سے نہ کھاؤ، چوری، ڈاکا، لوٹ مار، ڈکیتی۔ حق ہے؟ حق ہوتا تو چور کے اور ڈاکوں کے ہاتھ نہ کاٹے جاتے۔ چوری، ڈاکا، لوٹ مار، رہزنی، یہ رستوں پہ جو بیگ سنیچنگ اور موبائل سنیچنگ، ہاں گاڑی لے کے بھاگ گئے، موٹر سائیکل لے کے بھاگ گئے، چوری، رہزنی، ڈکیتی، ڈاکا، لوٹ مار۔ اگلا دوسرا طریقہ بےمانی، بےمانی، دھوکا، فراڈ، غصب، غبن، کسی کی زمین، کسی کی جائیداد، کسی کی پلاٹ، کسی کی دکان کے اوپر جبرن قبضہ کر لینا، یہ سب کچھ کیا ہے؟ یہ سب کچھ ناحق ہے، باطل ہے۔ اسی طرح کسی کے وراثت کے مال کو کھا لینا، یہ بھی ناحق ہے، وہ تو اللہ کی حدود سے تجاوز ہے۔ تجارتی بےمانیاں، تجارتی معاملات میں جھوٹی قسمیں کھا کر مال بیچ لینا، ناقص چیزیں چھپا کر بیچ لینا، قیمت حد سے زیادہ لگا دینا، یا کسی ضرورت مند کی کم داموں چیز خرید لینا، ملاوٹ، ایڈلٹریشن، ذخیرہ اندوزی، بلیک مارکیٹنگ، ہوڈنگ، یہ سب کچھ کیا ہے؟ یہ تجارتی معاملات میں خرد برد ہے، اور یہ کیا ہے؟ یہ بھی باطل طریقے سے ایک دوسرے کا مال کھانا ہے۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں رشوت دینا دلانا، جس کا آگے تذکرہ آئے گا، اور یا کسی ظلم اور زیادتی کے ساتھ کسی کا مال چھین لینا، یہ ساری چیزیں، یا حرام کاروبار کرنا، یہ بھی دوسروں کے مال باطل طریقے سے کھانے کا طریقہ۔ آج تو بات نہیں ہوگی، انشاءاللہ پھر کسی اور دن اس ٹاپک پہ بات ضرور ہی کروں گی، لیکن ایک دوسرے کے مال باطل طریقے سے کھانے کے زمرے میں جہیز بھی شامل ہے۔ جہیز لینا، لڑکے والوں کا لڑکی والوں سے جہیز لینا باطل کیسے ہے؟ ابھی میں نے آپ کو باطل کی ڈیفینیشن بتائی، ہر وہ چیز جس کو قرآن، حدیث اور سیرت حق نہیں کہتی وہ کیا ہے؟ وہ باطل ہے۔ کیا جہیز قرآن سے ثابت ہے؟ کہیں قرآن میں، کہیں قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اولاد، ازواج، والدین، حقوق العباد کی اتنی تربیت، کہیں قرآن میں یہ حکم آیا کہ بیٹیوں کو رخصت کرنے لگو مومنوں اپنے گھروں کی چوکٹوں سے تو جہیز دے دلا کے رخصت کر؟ ابھی طلاق کے احکامات کا ترجمہ آپ نے پڑھا، وَصَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ، کہ جب اپنی متعلقہ بیوی کو اپنے گھر سے رخصت کرنے لگو تو اچھے بھلے طریقے سے کچھ نہ کچھ دے دلا کے رخصت کرنا، ایسے کہا کیا؟ اور جو دیا ہے اس کو واپس نہ لینا، باریکی کے ساتھ سب کچھ بتایا، اور ایک دفعہ نہیں بارہا بتایا، روکنا ہے تو بھلے طریقے سے روکنا، بھیجنا ہے تو بھلے طریقے سے بھیجنا، کچھ نہ کچھ دے دلا کے بھیجنا۔ قتل کے معاملے میں کہا گیا کہ اگر تم اسے خون بہا لو تو تم کیسے دینا اور دینے والا کیسے دے، لین دین کے معاملات بتائے گئے۔ کہیں قرآن میں ایک جگہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں یہ نہیں کہا کہ بیٹیوں کو گھروں سے یا بہنوں کو گھروں سے رخصت کرو گے تو دے دلا کے رخصت کرنا، نہیں۔ کہیں حدیث میں کوئی تاکید واقع نہیں، حدیث میں جہاں یہ تاکید موجود ہے کہ بیٹی جس گھر میں پیدا ہوتی ہے وہاں رحمت کے فرشتے اترتے ہیں، اس سر پر ہاتھ پھیرتے ہیں، اسے کہتے ہیں کمزور جان ہے، جو کمزور جان سے پیدا ہوئی ہے، جو اس کی کفالت کا ذمہ اٹھائے گا، اللہ موت کے وقت تک اس کی کفالت کا ذمہ اٹھائے گا۔ لیکن ایسی کوئی حدیث موجود؟ دو بیٹیوں کی اعلیٰ تعلیم تربیت کرنے والا میرے ساتھی ہوگا، لیکن کہیں حدیث میں کوئی تاکید،
کھول لیجئے گا سائے ستا جا کے پڑھ لیجئے گا, کوئی کوئی حدیث موجود نہیں ہے کہ ان رحمتوں والی بیٹیوں کو کیا کرنا, یہ جہیز کی زحمت دینا, کہیں کوئی حدیث موجود نہیں. حدیث پہ بھی تصور اور سنت کا نمونہ تو آپ بھی جانتے, میں بھی جانتے, نہ امہات المومنین لے کے آئی تھی نہ بنات الرسول صلی اللہ علیہ وسلم دے کر بھیجی گئی تھی. امیر گھروں میں بھی گئی تھی, غریب گھر میں بھی گئی تھی. دو بیٹیاں گئیں حضرت عثمان غنی کے گھر اور ایک جسم کا ٹکڑا گیا حضرت علی کے گھر. نہ امیر گھر میں جانے والی کو دے کے بھیجا گیا, نہ ہی تنگ دست گھر میں جانے والی کو دے کر بھیجا گیا, نہ قرآن میں, نہ حدیث میں, نہ سنت میں. جب ایک چیز کا تصور موجود نہیں وہ حق نہیں, اور حق جو نہیں ہے وہ باطل ہے. تو جہیز کا لینا بھی کیا ہے, وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بِالْبَاطِلِ, تم ایک دوسرے کے مال باطل طریقے سے نہ کھاؤ. وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَامِ, اور تم یہ اپنے مال جو ہے وہ کس کو دیتے ہو, یہ تم مال اپنے حکمرانوں کو اور اپنے حاکموں کے سامنے پیش اس غرض سے نہ کرو کہ وہ تمہیں دوسروں کا مال کوئی قصداً کسی حصے کا ظالمانہ طریقے سے کھانے کا موقع مل جائے. ایک باطل طریقے کے مال کی زیادہ وضاحت سے نشاندہی کر دی گئی کہ ایک تم نے دوسروں کے مال کھانے کا ایک طریقہ جو رائج کر رکھا ہے کہ تم جو تمہارے حکمران ہیں, جو تمہارے باسز ہیں, جو تمہارے رہبر ہیں, جو تمہارے لیڈرز ہیں, تمہارے ہیڈز آف ڈپارٹمنٹس ہیں, تم ان کو کیا کرتے ہو, تم ان کو مال پیش کرتے ہو, تحفے, تحائف, ڈالیاں, پھل, یہ جو پیٹیاں, یہ جو گفٹس تم انہیں بھیجتے ہو, یا تم رشوت کے پیسے جو انہیں دیتے ہو تاکہ تم ان کو خوش کر لو اور اپنے حکمرانوں یا اپنے باسز کے ذریعے ان سے وہ فائدے لے لو کہ تم ان لوگوں کے دوسرے مظلوموں کے مال کھانے کے حقدار بن جاؤ. اپنے حاکموں کو اپنے مال پیش کر کے وہ سارے کے سارے فائدے یا وہ سارے کے سارے دوسروں کے مال جن کے تم حق بجانب نہیں ہو, ان سارے کے سارے مراعات اور ان سارے کے سارے فائدوں کو حاصل کرنے کے لیے اپنے حاکموں اور اپنے باسز کو مال اور تحفے نہ پہنچاؤ. رشوت کے خلاف تذکرہ کیا جا رہا ہے اور رشوت کا ایک دوسرے کو دینا لینا باطل قرار دیا جا رہا ہے. رشوت کا کھانا ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے کھانے کا طریقہ کار, یہ وہی شریعت کے احکامات ہیں جو آج ہم نے حدیث میں بھی پڑھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر پوچھا تھا یہ کون سا دن ہے, یہ کون سا شہر ہے. ان کی حرمتوں کو ثابت کر کے آپ نے کہا کہ جتنا یہ دن, جتنا یہ شہر, جتنی یہ بستی حرام ہے, اتنا ہی ایک مسلمان کا جان, مال, آبرو دوسرے مسلمان کے لیے حرام. تو ایک مال, ایک مسلمان کا مال دوسرے مسلمان کے لیے حرام طریقے سے کھانا یہ حرام ہے, اور رشوت اس زمرے میں آنے والی چیز ہے. حدیث کے الفاظ ہیں, رشوت دینے والا اور رشوت لینے والا دونوں جہنمی ہیں. آج کے دور میں جہاں جائز حق بھی نہیں مل رہا, تو اس دور میں کچھ علماء کے نزدیک اور کچھ مفسرین کے نزدیک اور کچھ حدیث کی شرح بتانے والے ایک لچک اور چھوٹ دیتے نظر آتے ہیں رشوت دینے کے حوالے سے. رشوت دینے کے حوالے سے مثلا میں آپ کو اگر مثال سے بات سمجھاؤں, آپ دیکھیں کہ ایک شخص ہے, وہ ایک لوکیلٹی کے اندر ایک پلاٹ خریدتا ہے, وہ وہاں پہ ڈیولپمنٹ چارجز دیتا ہے, وہ وہاں پہ لینڈ ٹیکس دیتا ہے, وہ وہاں پہ روڈ ٹیکس دیتا ہے, وہ وہاں پہ واٹر ٹیکس دیتا ہے, وہ سب کچھ دیتا ہے وہاں پہ. وہ وہاں پہ گھر بناتا ہے, اور جب وہ گھر بنا رہا ہے یا بنا چکتا ہے تو یہ سارے ٹیکسز کے عوض وہ حکومت اس چیز کی پابند ہے. سارے ڈیولپمنٹ ٹیکسز دینے کے بعد وہ حکومت اس چیز کی پابند ہے کہ اس کو بنیادی مراعات اور بنیادی نیسیسٹیز فراہم کی جائے. وہاں کی بجلی, وہاں کا گیس, وہاں کا پانی کا کنیکشن اس کا جائز حق ہے, اس کے اخراجات دے چکا ہے اور اس کو اس کا جائز حق نہیں دیا جا رہا. تو ایسا جائز حق جس کی وہ ادائیگی دے چکا ہے وہ اس کا جائز حق ہے, اور اس کے باوجود اس کو نہیں دیا جا رہا, وہ اپنا حق لینے کے لیے کچھ علماء کی رائے اور لچک موجود ہے, اپنا جائز شرعی حق لینے کے لیے وہ دینے پر مجبور ہو سکتا ہے اور وہ دے سکتا ہے. لیکن یاد رکھیے گا, ایسے مشکل کے حالات میں کوئی دینے پر تو مجبور ہو سکتا ہے لیکن لینے کا جواز کہیں فراہم نہیں ہوتا, اور وہ معاشرہ
جس میں لینے والے لیں گے نہیں تو دینے والے دیں گے کس کو؟ بات سمجھ میں آ گئی؟ اور لینے والے جب لیں گے نہیں تو حقوق خود ہی سے ادا ہونے لگیں گے۔ تو لہٰذا دینے پہ تو شاید کوئی کبھی مجبور ہو جائے، لینے سے کوئی مجبور نہیں ہو سکتا، اور لینے والے کے جہنمی ہونے کا کوئی شک اور شبہ موجود نہیں ہے۔ اور یاد رکھیے گا، جس چیز کے لیے جہنم کی وعید آ جاتی ہے وہ کبیرہ گناہ ہے۔ گویا رشوت کا لینا، نو ڈاؤٹ، لا ریب فی، اس میں کوئی شک نہیں ہے، یہ جہنم میں جانے والا عمل، یہ کبیرہ گناہ ہے۔ یسالونک عن الاحلہ، وہ آپ سے سوال کرتے ہیں چاند کے بارے میں۔ حلال کہتے ہیں پہلی تاریخ کے چاند کو، وہ چاند جس کو دیکھے جانے کے بعد پکارا جاتا ہے، ایک دوسرے کو بتایا جاتا ہے، ایک دوسرے کو مبارک دی جاتی ہے۔ وہ سوال کرتے ہیں آپ سے چاند کی بڑھتی گھٹتی شکلوں کے بارے میں، کہو یہ لوگوں کے لیے تاریخوں کے تعین اور حج کی علامتیں ہیں۔ چاند کی بڑھتی گھٹتی شکلوں کے بارے میں سوال، اور علیم رب کا اس سوال کے اوپر جواب۔ اصل میں یاد رکھیے گا، یہ بنیادی سا اصول ہے کہ جس بھی معاشرے میں یا جس ماحول یا دور میں لا علمی عام ہو جائے، اللہ کے احکامات، اللہ کی کتاب، نبیوں کی تعلیمات سے دوری ہو جائے، تو ایسا جاہلوں کا معاشرہ جہاں اور بہت سے اخلاقی تنزلات کا شکار ہوتا ہے، وہاں اوہام اور سپرسٹیشنز بھی اس معاشرے میں آ جاتی۔ جس معاشرے میں وہی، قرآن، حدیث، اللہ کے نبی اور اللہ کی تعلیمات جس معاشرے میں سے نکل جائیں، تو پھر وہاں پہ اوہام، فرسودہ خیالات، سپرسٹیشنز کا تصور بھی اس معاشرے میں رائج ہو جاتا ہے۔ اور یہی حال مکہ کی بستی کا تھا، اور یہی حال دور میں عرب کا تھا۔ کوئی اللہ کی تعلیمات نہیں تھی، نہ نبیوں کی تعلیمات تھی، تو بالکل توہمات کے پیچھے چل پڑے تھے، اور ہر قسم کے مختلف توہمات اور سپرسٹیشنز اس دور میں رائج تھی۔ آج بھی توہمات ہمارے معاشرے میں، کیونکہ لا علمی بہت زیادہ بڑھتی چلی جا رہی، جہاں قرآن اور حدیث کا علم ہے وہاں پہ یہ توہمات کا تصور آپ کو نظر نہیں آتا۔ تو عربوں کے اندر بہت سے مختلف قسم کے توہمات بہت زیادہ رائج تھے۔ ایک اس دن میں نے آپ کو سفر کے حوالے سے حقیقت بتائی کہ وہ سفر کے حوالے سے وہ منحوس سمجھتے تھے، اسی طرح ان کے ہاں ایک وہم تھا، اور وہم نحوست کے حوالے سے تھا کہ ان کے نزدیک چاند کی گھٹتی ہوئی شکلیں، وہ تاریخیں جس میں چاند گھٹتا ہے، یعنی 15 تاریخ سے بعد کی جو تاریخیں، وہ منحوس سمجھی جاتی، وہ تاریخیں جن میں چاند کا سائز بڑھتا ہے ان کو نیک فال اور خوشبختی کی علامت سمجھا جاتا تھا، اور وہ مہینے کے دن یا تاریخیں جب چاند گھٹتا ہے ان کو بدفال، بدشگون یا منحوس سمجھا جاتا تھا۔ تو جب قرآن کی تعلیمات آئیں، وحی کی تعلیمات آئیں، تو پھر ان لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یہ جو چاند کی بڑھتی گھٹتی چیزوں کے حوالے سے ہم نحوست کا یہ توہم پرستی ہمارے اندر ہے، اس کا رائے کیا ہے؟ تو اس پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا، اس کی بڑھتی گھٹتی شکلوں کے اندر اور کوئی معاملہ موجود نہیں ہے، صرف یہ کہ یہ تمہارے اوقات، تمہاری تاریخ معلوم کرنے کا طریقہ ہے، اس کے اندر کسی قسم کے کوئی وہم پرستی اور کسی قسم کے فرسودہ توہمات کے پیچھے جانے کا تصور موجود نہیں ہے۔ سب سے پہلی بات تو یہ پتہ چل گئی پھر اس آیت سے کہ چاند کی بڑھتی گھٹتی شکلوں کے اندر کوئی نحوست نہیں ہے، نہ نیک فال ہیں بڑھتی ہوئی تاریخیں، اور نہ بد فال یا بد قسمتی یا بد شگونی کی علامت لے کے آتی ہیں گھٹتی ہوئی شکل۔ آج بھی یہ تصور کچھ لوگوں کے گھروں میں، جہاں بہت زیادہ سپرسٹیشنز اور توہمات کا طریقہ رائج ہے، آپ دیکھتے ہیں چاند کی گھٹتی ہوئی شکلوں میں شادی کے تاریخیں اور منگنی اور یہ چیزیں نہیں ڈیسائیڈ کی، نہیں، چاند کی بڑھتی ہوئی تاریخیں ہوں گی تو پھر ہم رشتہ مانگنے جائیں گے، اور پھر ہم رشتے کا جواب تب دیں گے جب چاند کی بڑھتی ہوئی تاریخیں، بیٹھے رہیں پھر، وہ چاہے کہیں اور چلے جائیں اتنی دیر میں، واللہ عالم۔ اور نہ کرتے ہوئے یاد رکھیے گا، یہ جو سارے کے سارے توہمات ہیں، اللہ نے قرآن میں اس کو جبت کہا ہے، اور جبت کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کفر کہا ہے۔ یہ رشتے ناتے، یہ بندھن بندھنے کا آغاز اگر توہمات اور جبت اور کفر سے ہو گیا، مجھے بتائیں آگے گاڑی کہاں چلے گی۔ جب گھٹی کے اندر یہ توہمات اور جبت اور کفر کو ڈال دیا گیا، تو سنتیں اور دین اور ایمان کہاں جائے گا؟ تو لہذا ایک تو بات یہ واضح طور پر ہو گئی کہ بڑھتی گھٹتی
تاریخوں کے اندر کوئی وہم کرنے کی ضرورت موجود نہیں. دوسری بات یہ پتہ چلی کہ اللہ واضح طور پر بتا رہے ہیں کہ یہ چاند کی بڑھتی گھٹتی شکلیں اصل میں کیا ہیں, یہ تو تمہاری قدرتی جنتری ہیں, یہ تمہارا ایک نیچرل کیلنڈر ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ رحمان رب نے اوقات, ڈیٹ اور ٹائم کے تعین کے لیے, رب بڑا ہی رحمان ہے, سورج کو اس نے گھما دیا ہمارے اوقات کے تعین کے لیے, زمین کو اس نے گھما دیا ہمارے مہینوں کے تعین کے لیے, اور چاند کو اس نے گھٹا بڑھا دیا ہمارے کیلنڈر اور ہمارے دنوں اور ہماری تاریخ کے اوقات کے لیے. تو یہی بات اللہ نے بتائی ہے کہ یہ چاند کا گھٹنا اور بڑھنا از نتھنگ ادر دین یہ کہ یہ تمہارا ایک نیچرل کیلنڈر ہے, یہ تمہاری قدرتی جنتری ہے. اسلامی کیلنڈر قمری کیلنڈر ہے, ہم یہ جانتے ہیں. اسلامی کیلنڈر, ویسے تو دونوں کیلنڈر, شمسی کیلنڈر, دو قسم کے کیلنڈرز آتے ہیں نا, شمسی کیلنڈر جسے ہم سولر کیلنڈر کہتے ہیں, اور چاند کا کیلنڈر قمری کیلنڈر جسے ہم لیونر کیلنڈر کہتے ہیں. مہینے دونوں کے اندر کیا ہے, بارہ ہی ہیں, دونوں کے اندر مہینے بارہ ہی. شمسی کیلنڈر کو کرسچن کیلنڈر کہا جاتا ہے کیونکہ یہود اور نصارہ اس کو مانتے تھے, اور چاند کے کیلنڈر قمری لیونر کیلنڈر کو مسلم کیلنڈر کہا جاتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ قمری کیلنڈر یا لیونر کیلنڈر مسلم کیلنڈر ہے اور ہمیں اسے اپنانا چاہیے, لیکن کیا قرآن میں کہیں یا حدیث میں کہیں ہمیں شمسی کیلنڈر منع کیا گیا استعمال کرنے سے؟ یا اگر ہم سولر کیلنڈر یا کرسچن کیلنڈر اپنا لیں گے تو وہ گناہ ہو جائے گا یا کوئی نان مسلمز کا رویہ ہو جائے گا؟ ہاں, ہمیں یہود اور نصارہ کو کاپی کرنے سے منع کیا گیا ہے, دیر از نو ڈاؤٹ, بٹ یاد رکھیے گا یہ سولر کیلنڈر کوئی ان کا اجارہ داری نہیں ہے, یہ قمری کیلنڈر بھی اللہ کا بنایا ہوا کیلنڈر ہے اور وہ سولر کیلنڈر بھی اللہ کا وضع کردہ کیلنڈر ہے. یہ کسی ایک فرقے, کسی ایک گروپ یا کسی ایک نبی کے پیروکاروں کی اجارہ داری نہیں ہے. یہ تو آسمان پہ سورج چمکتا ہے اور وہ کیلنڈر بن جاتا ہے, آتا جاتا ہے, چاند بڑھتا گھٹتا ہے تو دوسرا کیلنڈر بن جاتا ہے. یہ کسی ایک قوم یا کسی ایک پیروکاروں کی اجارہ داری نہیں بن جاتی, وہ تو ہم نے نام رکھے ہیں کہ وہ کرسچن کیلنڈر اور یہ مسلم کیلنڈر ہے, ادروائز وہ لیونا کیلنڈر ہے اور یہ سولر کیلنڈر ہے. ہم قمری کیلنڈر بھی استعمال کر سکتے ہیں, لیکن شمسی کیلنڈر استعمال کرنے کی بات مسلمان کافر یا نان مسلم نہیں ہو جاتے, ایسا کوئی تصور موجود نہیں ہے. آپ ذرا سی ریشنالٹی کے ساتھ تو سوچ کے دیکھیں, سورج بھی اللہ کا ہے, چاند بھی اللہ کا ہے, دونوں کو بڑھاتا گھٹاتا بھی اللہ ہے, دونوں اللہ کے اذن سے حکم سے آتے جاتے ہیں, اور پھر اگر ذرا سا ریشنلی سوچے تو آپ دیکھیں ہماری عبادات ہی میں سے کچھ عبادتیں چاند کے حوالے سے ڈٹرمن ہوتی ہیں اور کچھ سورج کے حوالے سے, ایسا نہیں ہے؟ مثلا دیکھیں ہمارے رمضان, ہمارے حج, اس کا تعین چاند کی تاریخوں سے, ایسے ہی ہوتا ہے نا, روزے کب شروع ہوں گے, عید کب ہوگی, اس کا تعین ہم کیسے کرتے ہیں, ہم چاند کی تاریخوں سے کرتے ہیں. حج کب کرنا ہے, 8 ذی الحج کب ہے, 10 ذی الحج کب ہے, منا سے روانگی کب ہے, مزدلفہ سے واپسی کب ہے, یہ سب تعین کیسے چلتا ہے, یہ چاند کی تاریخوں سے چلتا ہے. عید الاضحیٰ کب آئے گی, عید الفطر کب آئے گی, یہ سب ہمارا کیسے چلتا ہے, ہماری چاند کی کرن. نماز کیسے چلتی ہے, نماز کے پانچ وقت کا تعین انشاءاللہ ہم کتاب الصلات میں پڑھیں گے, وہ تعین کیسے ہوتا ہے, سورج کے غروب ہونے, سورج کے طلوع ہونے, سورج کے نصف و نہار پہ ڈھل جانے. نماز جو ہماری پہلی عبادت ہے اس کا تعین سورج سے ہے, سحری اور افطار کے اوقات کا تعین کس کے ساتھ ہے, ابھی آپ نے پڑھا, سورج کے ساتھ ہے. اسی طرح حج میں وقوف عرفات کب تک کرنا ہے, عرفات میں کب پہنچنا ہے, منا سے کب نکلنا ہے, عرفات میں کب پہنچنا ہے, عرفات سے کب نکلنا ہے, عرفات میں کب تک ٹھہرنا ہے, مزلفہ میں کب پہنچنا ہے, کب ٹھہرنا ہے, کب مزلفہ سے منا چلے جانا ہے اور کب منا سے روانہ ہو جانا ہے, کب رمی کرنی ہے, یہ سب کیسے پتہ چلتا ہے, سورج کے تعین سے. ایسا ہی ہے نا, ہماری کچھ عبادات سورج کے ساتھ
ٹائم ایڈجسٹمنٹ اور کچھ کی چاند کے ساتھ. بڑی کلیئرلی میں پھر دہرا رہی ہوں, ہم اپنے معمولات زندگی میں قمری کیلنڈر بھی استعمال کر سکتے ہیں اور شمسی کیلنڈر, جسٹ بیکاز اٹ از لیبلڈ ایز کرسچن کیلنڈر, اس کو استعمال کرنا ہمارے لیے غیر شرعی یا نان اسلامک رجحان نہیں ہوگا. ہمیں گلوبلی انٹرنیشنلی ساری دنیا کے ساتھ انٹریکٹ کرنا ہے, ان کے بینکس, ان کے لینا, ان کا دینا, ان کے کاروبار, ان کی ڈیٹس. اگر ہم اس انٹرنیشنل ڈیلنگ میں کہیں نہیں ہم اپنی تاریخ سے کریں گے تو اپنی تاریخ سے کرو, مجھے بتائیں یہ بزنس ڈیلنگس ہو سکیں گی؟ امپورٹس ایکسپورٹس چل سکیں گی؟ فلائٹیں ایئرپورٹس چل سکیں گے؟ نہیں چل سکیں گے. تو اگر ہم اس سارے معاملات میں ان کے ساتھ یہ معاملہ چلائیں تو اس میں کوئی قباحت, کوئی غیر اسلامی طریقہ یا رویہ نہیں ہوگا. اسلام کے اندر تنگ نظری نہیں ہے, اسلام وسیع نظر دین ہے. اور یاد رکھیے گا, جہاں وسعت نظر جائز ہے وہاں وسعت نظر اپنا لینا مسلمانوں اور اسلام کی آسانی کا ذریعہ بنتا ہے. ہاں البتہ کچھ کام خاص الخاص صرف قمری کیلنڈر ہی کے ساتھ ہوں گے. رمضان, حج, زکوٰۃ کی ادائیگی کا اہتمام اور بندوبست, اسی طرح عدت, طلاق کے بعد عدت یا بیوہ کی عدت, یہ سب کیلکولیشنز کرسچن کیلنڈر کے یا سولر کیلنڈر کے حساب سے نہیں ہوں گے, یہ سب قمری کیلنڈر کے حساب سے ہوں گے. یا رضاعت, والوالدات یرضعن اولادہن حولین کاملین, دو سال پورے. یہ دو سال پورے کون سے ہیں؟ یہ جو ہیپی برتھ ڈے ٹو یو والے دو سال ہیں نا, یہ نہیں ہے, یہ یاد رکھیے گا. اگر وہ 8 مارچ کو پیدا ہوا ہے بچہ تو 2 سال بعد 8 مارچ کو اس کا دودھ نہیں چھٹے گا, یہ یاد رکھیے گا. اسلامی کیلنڈر لیونر کیلنڈر شمسی کیلنڈر سے 10 دن چھوٹا ہے. کتنے دن کم ہوں گے؟ 20 دن کم ہو جائیں گے. تو یاد رکھیے گا, بچوں کی پیدائش کی تاریخ, اب تو یہاں کوئی 2 سال پلاتا ہی نہیں ہے کیونکہ اوپر والے اتنا زیادہ لاڈ کر رہے ہوتے ہیں اور اس پلانے والی پہ ترس ہی اتنا زیادہ آ رہا ہوتا ہے. ہماری بیٹی بیچاری, کیوں بیچاری, وہ ہر گھونٹ پہ 100 جانوں کو زندگی بخشنے کا اجر دی جا رہی ہے, وہ بیچاری ہے, وہ تو عبادت کر رہی ہے. ماں کو بھی ترس, باپ کو بھی ترس, نانی دادی کو بھی ترس, ہماری بیٹی کا تو کوئی حال ہی نہیں رہا. ارے حال نہیں رہا, اس کے تو جنت کے بونس لگے ہوئے. وہ تو سنت حضرت فاطمہ تو زہرا کی دوہرا رہی ہے اور پتہ نہیں کتنی بھلائیاں خود سمیٹ رہی ہے اور کتنے فائدے اس بچے کو پہنچا رہی ہے. بہرحال ہماری محبتوں کے پیمانے بھی الٹے ہوئے ہیں. اور اگر کوئی 2 سال تک پہنچنے کی خواہش مند ہے تو اس کو کیا کرنا ہے؟ اگر اس فریضہ دین, میں بتا دوں آپ کو, یہ فریضہ دین, یہ حکم خداوندی ہے, انشاءاللہ بھی آیات آئیں گی بھی آگے. تو 2 سال تک جو پلانا چاہتی ہے خاتون, اس کو ولادت کے وقت قمری کیلنڈر, ہمارے اسلامی کیلنڈر پہ مہینے کی تاریخ کا تعین, تاکہ اس کے حساب سے 2 سال سے پہلے اس دودھ کو چھڑا دیا جائے. اگر ہم وہ سولر کیلنڈر کے حساب سے ہوں گے تو میں پھر دہرا رہی ہوں, پھر اس میں 20 دنوں کا اضافہ ہو جائے گا. تو لہٰذا جب ولادت کی مبارک کے لیے جائیں تو رضاعت کا حکم بھی پہنچا دیا کریں اور ساتھ ہی اس تاریخ کے تعین کا علم بھی پہنچا دیا کریں. اللہ سبحانہ تعالی ہم جو یہاں سے سیکھتے ہیں وہ لوگوں تک پہنچانے کے لیے اور حکمت سے اور زندگی کے ہر شعبے میں اس کی اپلیکیشن کا علم پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا, لوگ تم سے چاند کی بڑھتی گھٹتی صورتوں کے بارے میں پوچھتے ہیں, کہو یہ تو لوگوں کے لیے تاریخوں کے تعین اور حج کے علامتیں ہیں. آگے چلنے سے پہلے یہ بھی یاد رکھ لیجئے کہ کوئی چیز منحوس نہیں ہوتی, کوئی دن, کوئی تاریخ, کوئی گھٹتی بڑھتی چاند کی شکلیں, کوئی مہینے کا حصہ, کوئی مہینہ چاہے وہ مہینہ سفر کا ہے, کوئی سال, کوئی عدد, ڈیجٹس, کون سا ڈیجٹ منحوس سمجھا جاتا ہے؟ 13 کا ڈیجٹ. کوئی ڈیجٹ منحوس نہیں ہے, کوئی رنگ منحوس نہیں ہے. کالے رنگ کو نحوست کے ساتھ منسوخ ہوئے. کیا کالے کپڑے پہنی رکھتی, یہ کالے ابائے بھی شاید لوگوں کو اسی لیے برے لگے, یہ تو خیر اور وجہوں سے بھی بڑے برے لگتے ہیں, برداشت ہی نہیں ہوتے معاشرے سے. بہر کیف اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ان شاعر اللہ کا اہتمام اور احترام کروانے والا بنا دے. اور پھر
کوئی جانور، کوئی بلی، کوئی کتا کسی کا آگے سے گزر، ہاں کتے کے بارے میں مختلف احکامات اور موجود ہیں لیکن نحوست کا تصور موجود ہے، ناپاکی اور پلیدگی بہرحال ہو سکتی ہے، فرشتے اس گھر میں رحمت کے نہیں آئیں گے لیکن بہرحال اس کے منحوس ہونے کا تصور نہیں ہے، بلی کا راستہ کاٹ دینا یا کالی بلی کا آگے سے گزر جانا یہ نحوست کا تصور ہے، یہ بالکل جائز نہیں ہے، اور کوئی انسان بھی منحوس نہیں ہوتا، چاہے اس خاتون کا حمل گر جائے، چاہے اس کا نکاح ٹوٹ جائے، چاہے اس کا بچہ مر جائے، چاہے وہ بیوہ ہو جائے، کوئی انسان منحوس نہیں ہوتا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس جبت کی حقیقت کو سمجھنے اور عقائد کو مضبوط رکھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ نیز ان سے کہو کہ یہ کوئی نیکی کا کام نہیں ہے کہ تم اپنے گھروں کے پیچھے طرف سے داخل ہوتے ہو، نیکی تو اصل یہ ہے کہ آدمی اللہ کی ناراضگی سے بچے، لہٰذا تم اپنے گھروں ہی میں دروازے سے آیا کرو، البتہ اللہ سے ڈرتے رہو، شاید یہ کہ تمہیں فلاں نصیب ہو جائے۔ اصل میں جب تھوڑا سا تذکرہ پیچھے حج کا آیا کہ یہ چاند کی بڑھتی گھٹتی شکلیں جو ہیں یہ حج کے تعین کے لیے بھی ضروری ہیں، تو حج کے معاملے کے حوالے سے عربوں کے اندر آگے بہت سی متس ہیں کہ وہ اپنے حج کے حوالے سے بہت سے کام غلط کرتے تھے، کیونکہ میں آپ کو بارہا بتا چکی ہوں کہ ان کے پاس اب ایکچوئل دین تو رہا ہی نہیں تھا، کہتے تھے کہ ہم دین ابراہیمی پہ ہیں لیکن دین تو کھوکھلا سا ایک ڈھانچہ رہ گیا ہوا تھا، نہ کتاب تھی، نہ تعلیمات تھی، نہ سیرت کے نبوت کے کوئی نمونے موجود ہے، تو خاکہ ایک رہ گیا ہوا دین کا، کھوکھلا سا ڈھانچہ رہ گیا تھا دین کا۔ تو اس کھوکھلے سے ڈھانچے کے اندر ان کی حج کے عبادت اور حج کے مناسک بھی بہت بدل گئے، اور سیلف کریٹڈ فیبریکیٹڈ کانسیپٹس بھی حج کے اندر بہت داخل ہو چکے تھے، اور یہ یاد رکھیے گا جہاں سیلف فیبریکیٹڈ چیزیں آتی ہیں نا وہیں اصل نکل جاتی ہے، یہی ہے بدعتوں سے بچنے کا تصور۔ ہمیشہ جب انسانی تخلیق کردہ چیزیں ادھیان میں آنے لگیں تو اصل چیزیں نکلنے لگتی ہیں، اور یہی ہوا تھا ان کے ساتھ بھی۔ بہت سے حج کے اندر ان کے غلط رویے، انشاءاللہ آگے اس پر تذکرہ آئے گا، لیکن ایک ان کا حج کے حوالے سے یہ تاثر تھا اور ان کا خیال تھا کہ جب ہم احرام پہن لیتے ہیں نا تو پھر احرام پہن کر ہمارے لیے اپنے گھروں میں واپس جانا جائز نہیں رہتا، اور احرام پہننے کے بعد ہم اپنے گھروں میں چونکہ جا نہیں سکتے اور اپنے فرنٹ ڈورز کے ذریعے انٹر نہیں کر سکتے، تو یہ کیا کرتے تھے کہ چوری چھپے پچھلے گھر کی دیواروں کو پھلانگ پھلانگ کے گھر میں آتے تھے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا یہ جو تم نے نیکی کا ایک آرٹیفیشل سا کانسیپٹ کریٹ کر لیا ہے کہ یہ گناہ ہے کہ تم احرام کی حالت میں اپنے گھروں میں واپس نہیں آؤ گے، اگر آؤ گے تو گناہ ہوگا، اور تم چوری چھپے پچھلے دروازوں سے واپس آتے ہو یا پیچھے سے دیواریں پھلانگ کے آتے ہو، تو یہ کوئی نیکی کا طریقہ نہیں ہے، اصل نیکی یہ ہے کہ جو کام کرتے ہو اللہ سے تقویٰ کر کے اور اللہ سے ڈر ڈر کے کیا کرو، گویا تقویٰ کا پیغام دے دیا گیا۔ تم ان اللہ کی راہ میں ان لوگوں سے لڑو جو تم سے لڑتے ہیں مگر زیادتی نہ کرو، اللہ زیادتی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا، ان سے لڑو جہاں بھی تمہارا ان سے مقابلہ پیش آئے، اور انہیں نکالو جہاں سے انہوں نے تم کو نکالا، کیوں نکالے؟ کیونکہ قتل اگرچہ برا ہے مگر فتنہ اس سے بھی زیادہ برا ہے۔ مسلمانوں کو مشرکین مکہ کے ساتھ قتال اور جنگ کا حکم اور اجازت دی جا رہی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ تم ان کے ساتھ قتال کیوں کرو گے، تم ان کے ساتھ جنگ کیوں کرو گے، جہاں پکڑو گے انہیں قتل میدان جنگ میں کیوں کرو گے، کیونکہ انہوں نے تمہیں وہاں سے نکالا ہے جہاں سے نکالنا بہت بڑا فتنہ ہے، اور اللہ کے نزدیک فتنہ قتل سے بھی زیادہ بڑی بات ہے۔ اور پھر اللہ نے فرمایا کہ جب مسجد حرام کے قریب جب تک وہ تم سے نہ لڑیں تم بھی نہ لڑو، مگر جب وہ وہاں بھی لڑنے سے نہ چوکیں تو تم بے تکلف انہیں مارو، کہ ایسے کافروں کی یہی سزا ہے، اگر وہ باز آ جائیں تو جان لو اللہ معاف کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے، اور تم ان سے لڑتے رہو، کب تک؟ حتی لا تکون فتنہ۔ اسلام میں قتال کا مقصد فتنے کا خاتمہ ہے اور دین اللہ کے لیے ہو جائے، اگر وہ باز آ جائیں تو سمجھ لو ظالموں کے سوا کسی اور پر دست درازی روا ہی نہیں۔ اسلام میں قتال کا طریقہ، حد، ضابطہ اور مقصد بتایا جا رہا ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ مسلمان جب تک مکہ کی بستی میں تھے مٹھی بھر پونجی تھی، قلیل سی جماعت تھی۔ مکہ کی بستی میں مسلمانوں کو کیا کہہ دیا گیا تھا؟ قفو آئی دیا کم، دیکھو اپنے ہاتھ روک کے رکھو، یہ تمہیں مارے، تمہیں پیٹیں، تمہیں اذیتیں دیں، تمہیں زد و کوب کریں،
ٹارچر کریں، پرسیکیوٹ کریں، تم ہاتھ نہیں اٹھاؤ گے. اتنا مارا پیٹا جاتا تھا تو حضرت عمر اور حضرت حمزہ جیسے اگریسو لوگ بھی مسلمان ہو گئے تھے نا، دائرہ اسلام میں داخل ہوئے، اور ان میں سے کئی اگریسو کہتے تھے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اجازت دیں، ہم ان کا بدلہ زور کے ساتھ، ان کا بدلہ ہم مقابلے کے ساتھ کریں. تو اللہ نے کہہ دیا تھا نہیں، اپنے ہاتھ روک کے رکھو، اور کہہ دیا گیا تھا وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، نہیں صبر کرو. مکہ کی بستی میں جارحیت سے، جنگ سے کیوں روکا گیا؟ مختلف حکمتیں، اور میرا خیال ہے بڑی لاجیکلی آپ کو سمجھ بھی آ جائیں گی. ایک تو مسلمان تھے اتنے تھوڑے، مٹھی بھر تو جماعت تھی، اور تھے کہاں بھی بیٹھے ہوئے، این کافروں کے نرغے میں، ان کے ڈن میں بیٹھے ہوئے تھے. یہ مٹھی بھر جماعت اگر اس بھیڑوں کے چھتے میں، اس بھیڑوں کے چھتے میں ان کو چھیڑ بیٹھتی، وہ تو بھون کے رکھ دیتے، کوئی ایک بھی شاید نہ بچتا. ان مسلمانوں کو بچانے کے لیے، یہ جو موتی مونگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد خزانہ جمع ہوا تھا نا، اللہ اس خزانے کو بچانا چاہتا تھا. یہ تو تمہیں گاجر مولی کی طرح کاٹ کے بھون کے رکھ دیں گے، این تم ان کے نرغے میں بیٹھ کے ان کے ساتھ تم جنگ کرو گے تو تمہیں نہیں چھوڑیں گے. اس حکمت کے تحت ان کو روکا گیا. دوسری بات، ابھی ذرا نو مسلم تھے، ایمان ذرا کمزور تھا، اس لیے بھی روکا گیا، یہ بھی جہاد کے قابل نہیں ہوئے تھے. دوسری بات، اللہ ذرا ان کو آزمانا بھی چاہتا تھا، اس لیے بھی ان کو ہاتھ روکنے سے، ذرا اپنے آپ کو ضبط میں تو رکھو، اللہ اپنے اور اپنے نبی کی اطاعت کا پیمانہ بھی دیکھنا چاہتا. مختلف حکمتیں. بہرحال مکہ کی بستی میں ان کو ہاتھ روکنے کو کہا گیا، اور جنگ اور قتال سے رکے رہنے اور صبر کی تاکید کی گئی. تم پر جو بھی ظلم کرے نا، تم نے صبر ہی کرنا ہے. یہ تربیت مکہ میں کی گئی، اور ان میں سے بہت انکریج ہو کے اگریسو ہوتے تھے، ہمیں اجازت دیں ہم بدلہ لیں. یہ آگے آئے گا انشاءاللہ. پھر جب مدینہ ہجرت ہوئی تو ایک ہجری کے بعد پہلے اجازت دے دی گئی. اچھا، تمہارا بڑا دل کرتا ہے جنگ کرنے پہ، جاب کر لو. پہلے اجازت دے دی گئی، اور پھر سورہ بقرہ میں حکم دے دیا گیا، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القتال، اب تم پہ قتال لکھ دیا گیا. وہو کرہ لکم، اور وہ تمہیں ناپسند، وعسی ان تکرہوا شیئا وہو خیر لکم، وعسی ان تحبوا شیئا وہو شر لکم، واللہ یعلم وانتم لا تعلمون. کہ دیکھو اب تم پر قتال لکھ دیا گیا. تو پہلے ایک ہجری میں اجازت، اور دو ہجری میں حکم، اور اب اس حکم کے بعد یہاں پہ جب یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القتال، قتال لکھ دیا گیا اور فرض کر دیا گیا کہ جاؤ ان کے ساتھ جنگ کرو، تو اس کے بعد یہاں پر اس قتال کا طریقہ، ادب، سلیقہ، حد، مقصد، غرض، غایت بتائی جا رہی ہے. اسلام میں، وہ اسلام جسے دہشت گردی کا دین کہا جاتا ہے، وہ مسلمان جن کو دہشت گرد، ٹیررسٹ کہا جاتا ہے، ہاں ذرا دیکھیے گا، اسلام قرآن جب ان کو پہلی دفعہ جنگ کا حکم دے رہا ہے تو کس شان میں دے رہا ہے. تم لڑو، لڑو ان کے ساتھ، لیکن کن کے ساتھ لڑو؟ جو تم سے لڑتے ہیں. اسلام میں جارحیت کا طریقہ نہیں ہے، قرآن کی تعلیمات جاہریت اور دہشت گردی نہیں سکھاتی. قرآن مسلمان کو سکھاتا ہے جو تم سے لڑتا ہے تو مجھ سے جنگ کرو. پر امن لوگوں کے ساتھ، پر امن دشمن کے اوپر بھی حملہ کرنے کی اجازت نہیں. وہ دشمن ہے، اپنے گھر ہے، 100 دفعہ ہے، لیکن جب تک وہ تم پر حملہ آور نہیں ہوتا، جب تک وہ تم پر زیادتی نہیں کرتا، جب تک وہ تم پر جنگ نہیں کرتا، جب تک وہ دست درازی نہیں کرتا، تم ان سے لڑو جو تم سے جنگ کرتے. یہ پہلا اصول، مسلمان جنگ کی آغاز نہیں کرتا. مسلمان نہتے شہریوں کو مارنے کا تو تصور ہی نہیں رکھتا. مسلمان کا وہ کٹر دشمن قوم، جب تک وہ ٹریگر نہیں کرتا، جنگ کا آغاز نہیں کرتا، تب تک مسلمان اس کو ریاکٹ کر کے آنسر بیک نہیں کرتا، شروع نہیں کرے گا، لیکن شروع کی بھی کا جواب دے گا. یہ تو حق ہے، یہ تو عدل ہے، یہ تو انٹرنیشنل لاز بھی سکھاتے ہیں. تو تم ان سے لڑو جو تم سے لڑتے ہیں. اور جب وہ جنگ کا
پہل کر کے تم پر حملہ کریں اور پھر تم اپنی حفاظت کے لیے لڑو تو پھر بھی کیسے لڑنا. ولا تعتدوا. دیکھ رہے ہیں کبھی یہ جارحیت ہے, یہ دہشت گردی ہے. کوئی تم پر زیادتی کر کے تم پر حملہ آور ہوگا, صرف اس سے جنگ کرنا. اور اس حملے میں پہل کرنے والے, اس جنگ میں پہل کرنے والے کے ساتھ بھی تم جنگ کرو گے تو زیادتی نہ کرنا, حد سے نہ بڑھ جانا. اور ولا تعتدوا کے ساتھ وجہ بتا دی گئی, زیادتی پتہ ہے تم نے کیوں نہیں کرنی؟ ان اللہ لا یحب المعتدین. اگر جنگ کے میدان میں جنگ کے آغاز کرنے والے کے ساتھ بھی تم نے زیادتی کی تو یاد رکھنا اللہ زیادتی کرنے والوں کو پسند ہی نہیں کرتا. میدان جنگ میں بھی مسلمان کو جنگ کا آغاز کرنے والوں کے ساتھ بھی زیادتی کی اجازت نہیں. پتہ نہیں ہم تو کہاں کہاں زیادتیاں کر جاتے ہیں, پتہ نہیں ہم تو اپنے میں پیاروں کے ساتھ اور اپنے رشتوں کے ساتھ کہاں کہاں زیادتیاں کر جاتے ہیں. اور یہ جو اللہ نے فرمایا نا الذین یقاتلونکم ولا تعتدوا, اس کی تفسیر ہمیں حدیث بتاتی ہے کہ وہ جو تم پر حملہ کرتے ہیں تم ان کے ساتھ واپس جنگ تو کرنا, لیکن جنگ میں لڑائی میں زیادتی کیسے نہ کرنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مسلمان سپہ سالاران کو جنگوں کے لیے رخصت کرتے تھے, ہوتا تھا نا جنگی مارکوں کے لیے کچھ فوجی لشکر روانہ کیے جاتے تھے, کچھ میں تو آپ بنفس نفیس کو جاتے تھے اس کو غزوہ کہتے ہیں, کچھ میں آپ خود تشریف نہیں لے جاتے تھے ان جنگوں کو جو حیات طیبہ میں ہوئی اور آپ تشریف نہیں لے گئے ان کو سریہ کہتے ہیں. تو ایسی جنگیں جس میں آپ خود تشریف نہیں لے کے گئے, آپ کسی اور کو سپہ سالار بنا کر مقرر کرتے تھے, آرمی چیف بن جاتا تھا وہ شخص. سپہ سالاروں کو رخصت کرتے وقت آپ تاکید فرماتے تھے, ولا تعتدوا کے تحت آپ کیا تاکید فرماتے تھے؟ سپہ سالار اعظم کو آپ تاکید فرماتے تھے, دیکھو دیکھو میدان جنگ میں درختوں کو نہ کاٹنا, درختوں کو نہ کاٹنا, فصلوں کو برباد نہ کرنا, عمارتوں کو نہ ڈھانا, معبدوں کو یعنی عبادت خانوں کو مسمار نہ کرنا. درختوں کو کاٹنا نہ, فصلوں کو برباد نہ کرنا, عمارتوں کو ڈھانا نہ, عبادت خانوں کو اور معبدوں کو مسمار نہ کرنا, عورتوں بچوں بوڑھوں پر ظلم اور زیادتی نہ کرنا, یعنی ان پر دست درازی نہ کرنا, اور لاشوں کا مسلح نہ کرنا. یعنی جو لاشیں ہیں وہ ہیں انسانوں کی, اللہ کے مخلوق ہیں, اللہ کے وہ بندے تھے, ان کے کان ناک ہاتھ پاؤں کاٹ کاٹ کے اپنے تفاخر کے لیے وہ جو ہلاکو خان اور چنگیز خان کرتے تھے, سروں کے مینار بناتے, لاشوں کا مسلح. یہ ادب اور احترام آپ مسلمانوں کے سپہ سالار کو سکھا کر بھیجتے تھے. پھر کہتے ہیں ہمارا دین, یہ حدیث کی تعلیمات اور ان قرآن کی تعلیمات عام ہوں گی, معاشرے میں تو دہشت گردی آئے گی, یا یہ قرآن دہشت گرد بنا رہے, یا قرآن کی تعلیم کے ادارے دہشت گرد پروڈیوس کر رہے. آج یہ لیبلز ہیں اور یہ ٹائٹلز ہیں جو قرآن کے مدرسوں اور اداروں پر لگا دیے گئے ہیں, یا ہم خائف ہیں کہ ہمارے بچے ان اداروں میں پڑھیں گے تو وہ دہشت گرد بن جائیں گے. نہیں, جہاں قرآن اور حدیث صحیح رنگ سے پڑھایا جا رہا ہے وہ دہشت گرد نہیں, وہ حق پرست بنائیں گے, وہ باطل سے بچنے والا بنائیں گے, وہ امن پسند بنائیں گے, حقوق ادا کرنے والے بنائیں گے, حدود سے تجاوز سے رکنے والے بنائیں گے, زیادتیوں اور زد و کوب سے بچنے والے اور ظلم کی اندھیر نگریوں کو مٹانے والے افراد بنایا کرتے ہیں قرآن کی تعلیم کے ادارے. اللہ ہمیں ایسا ادارہ بننے کی توفیق عطا فرمائے. تو لہذا اللہ نے کہہ دیا کہ جنگ ان سے کرنا, تو گویا مسلمان جنگ کب کرے گا؟ جب اس سے کوئی جنگ کرے گا, پہل نہیں کرے گا. جنگ کرنے والے کے ساتھ جنگ میں اس کے کوڈ کیا ہوں گے, اس کے وار کوڈز اور وار ایتھکس کیا ہوں گے؟ وہ زیادتی نہیں کرے گا. اور کیسے زیادتی نہیں کرے گا یہ ہمیں قرآن نے بتا دیا. پھر اللہ نے فرمایا کہ تم کیا کرو کہ اگر وہ مسجد حرام کے اندر تم نہیں لڑو گے, لیکن اگر مسجد حرام کی حدود کے اندر بھی تمہارے ساتھ وہ جنگ کرتے ہیں تو پھر ظاہر ہے کمبیٹ تو کرنا ہے, اپنی جان مال عزت آبرو کو محفوظ تو کرنا ہے, پھر حدود حرم میں بھی تم ان کے ساتھ جنگ کرو گے, لیکن اگر وہ باز آ جائیں تو پھر اللہ معاف کرنے والا ہے.
اور تم کب تک لڑو؟ وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةً وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ، مسلمانوں کی جنگ کا مقصد بھی کیا ہوگا؟ ایک اسلامی ریاست، ایک اسلامی مملکت جنگ کرتی ہے اپنے دشمن سے جب وہ اس پر حملہ کرتا ہے، جنگ کرتی ہے بغیر زیادتی کے، لیکن حد سے زیادہ نہیں گزرتی. لیکن جنگ ہوتی کب تک ہے؟ جب تک فتنہ ختم نہیں ہو جاتا. مقصد ایک اسلامی ریاست اور مسلمانوں کے جنگ اور قتال کا مقصد، واللہ یاد رکھیے گا، کبھی اپنے خطوں کی توسیع، اپنے سرحدوں کی وسعت، ان کے بحری اڈے، ان کے بری اڈے، ان کی مائنز، ان کے آئل فیلڈز پر قابو کرنا، یہ اسلامی جنگوں کا مقصد نہیں ہوا کرتا. اسلام میں مقصد قتال کا صرف حتی لا تکون فتنہ، فتنے کا خاتمہ اسلام میں جنگ کا مقصد ہے. اور فتنہ کیا ہے؟ فتنے کی ڈیفینیشن سن لیجئے. فتنہ کیا ہے؟ ہر وہ حالت جو اللہ کے بندوں کو اللہ کے احکامات کے مطابق رہنے سے، زندگی گزارنے سے روک دیتی ہے، وہ فتنہ ہے. اینی سچویشن، اینی سرکمسٹانسز، اینی سینیریو، اینی سیٹ اپ، ہر وہ حالت جو اللہ کے بندوں کو اللہ کی اطاعت کے مطابق زندگی گزارنے سے روکتی ہے، وہ فتنہ ہے. اور اسلام میں جنگ کا مقصد فتنے کا خاتمہ ہے. جب فتنہ ختم ہو جاتا ہے تو اس کی جنگ ختم ہو جاتی. اور جو باز آ جاتے ہیں پھر مسلمان اسے ہاتھ روک لیتا ہے. بات سمجھ میں آئے؟ اب سمجھ آیا چارٹر کیا سکھاتا ہے ہمیں جنگ کا؟ اسلام میں جنگ کا مقصد کیا ہے؟ کوئی تجارتی اڈے نہیں قابو کرنے، کوئی ٹریڈ روٹس نہیں ہتھیانے، کوئی ان کی مائن فیلڈز یا آئل فیلڈز پر قبضہ کرنا نہیں، فتنے کا خاتمہ، نفاذ اسلام، حفاظت اسلام مقصد ہے. غرض اور غایت بھی بتا دی شریعت نے، طریقہ بھی بتا دیا، کس سے کرو گے، کب کرو گے، کیسے کرو گے، کیوں کرو گے، کس حد تک کرو گے، اور جب رک جائیں تب تم کیا کرو گے. اتنا کلیئر چارٹر بتا دیا اللہ نے حکم دینے کے بعد. اس کے بعد آج مسلمانوں کے اوپر یہ لیبل، ہر لیبل کون لگاتے ہیں؟ جن کی اپنی تاریخ میں ہلاکو خان اور چنگیز خان موجود ہیں. کیا کیا تھا ہلاکو خان نے؟ وہ سروں کے منار بناتا تھا، اس پہ فخر کرتا تھا. اگر مسلمانوں کی وہ غرناطا کی تاریخ، فال آف گرنادا دیکھیں، تو کیسے مسلمانوں کے خونوں کے ساتھ ہولی کھیلی گئی تھی، اور کیسے غرناطا کی گلیوں میں مسلمانوں کے خون کی نہریں بہائی تھیں لوگوں نے، کتابیں جلائی تھیں، لائبریریاں جلائی تھیں، مسجدوں کو ڈھایا تھا، مسلمان عورتوں اور بچوں کا لاشوں کا مسلح کیا تھا. ہم پہ لگاتے ہیں. اگر آپ سیکنڈ ورلڈ وار دیکھیں، فرسٹ ورلڈ وار دیکھیں، نیپولین اور ہٹلر کے معاملات آپس میں دیکھیں، وہ جو ڈیتھ مارچ کا میں اس دن ہی پڑھ رہی تھی، وہ سائبیرین ڈیتھ مارچ، اس میں لاکھوں کی تعداد میں فوجی قیدیوں کو سائبیریا کے اس ڈیزرٹ میں سے بھوکے پیاسے بے لباس فورس کیا گیا تھا کہ وہ واپس اس سائبیرین ڈیزرٹ میں، بھوکے پیاسے تڑپ تڑپ کے اس سائبیرین ڈیزرٹ میں وہ مر گئے تھے. اور یہ آج ہم پہ لیبل لگایا جاتا ہے. اگر آپ ہٹلر کا دیکھیں تو اس نے وہ گیس چیمبرز بنائے ہوئے تھے، وہ پکڑتا تھا اور لوگوں کو اس گیس چیمبرز میں ڈال دیتا تھا، تڑپنے کے لیے، سسکنے کے لیے وہاں پہ چھوڑ دیتا تھا. اگر آپ عراق میں دیکھیں کیا ہوا، افغانستان میں کیا ہوتا ہے، کشمیر میں کیا ہوتا ہے، وہ سارا کچھ کرنے والے گوانتانامہ بے کیا بھول گیا ہمیں؟ ذرا داستانیں پڑھیں جا کے گوانتانامہ میں ہو کیا رہا ہے. اور یہ سارا کچھ کرنے والے آج مسلمانوں کو، جس کو اسلام یہ طریقہ جنگ کا سکھاتا ہے، وہ یہ کہنے میں کامیاب ہیں، اور مسلمان بھی شاید یہ ماننے پر تیار ہو جاتے ہیں کہ شاید واقعی اسلام دہشت گردی کا دین ہے. اسلام تو جب جنگ کرنے والے کے ساتھ جنگ کا مقصد بتاتا ہے، تو اس کا مقصد، اس کا طریقہ، اس کا ضابطہ، اس کے لمٹ تک حدود اور قیود بتا کے اس کو جنگ کی اجازت دیتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس دین کی حکمتیں اور ان خوبصورت احکامات کو سمجھ کر اللہ لوگوں کو بھی ان سے متعارف کرمانے کی. اور اگر کچھ لاعلموں کے ذہنوں میں اس دین کے خلاف کچھ بدگمانیاں ہیں، تو اللہ ہمیں اپنی فہم اور فراست سے ان بدگمانیوں کو دور کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. الشہر الحرام بالشہر الحرام،
ماہ حرام کا بدلہ ماہ حرام ہی ہے اور تمام حرمتوں کا لحاظ برابری کے ساتھ ہوگا، لہٰذا جو تم پر دسترازی کرے تم بھی اسی طرح کی دسترازی کرو، البتہ اللہ سے ڈرتے رہو اور یہ جان رکھو کہ اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو اس کی حدود توڑنے سے پرہیز کرتے ہیں۔ اللہ کی راہ میں خرچ کرو، اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں سے اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالو نہ ڈالو، احسان کا طریقہ اختیار کرو، اللہ محسنوں کو پسند کرتا ہے۔ گویا اللہ کی راہ میں نہ خرچ کرنا، اگر ایک اسلامی ریاست میں، ایک اسلامی معاشرے میں، اسلامی گھرانے کے افراد یا کچھ مسلمان اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کر رہے تو اپنے ہاتھوں سے اپنے آپ کو کس چیز میں ڈال رہے؟ ہلاکت کے گڑے میں ڈال رہے۔ جہاد بن نفس کی طرف مائل کیا گیا، اپنی جان سے جہاد کا طریقہ سکھایا گیا، اور جہاد بالمال کی طرف مائل کیا گیا کہ اگر جہاد بالمال نہیں کرو گے تو تم اپنے آپ کو بھی اور اپنے گھر اور اپنے معاشرے، اپنی بستی، اپنے قوم کو ہلاکت کے گڑے میں ڈالو گے۔ اور ویسے بھی یاد رکھیے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مومنوں کی جانیں اور مال جنت کے بدلے خرید دی ہیں، تو جو اپنا مال اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرے گا وہ جنت کا کامیاب سوداگر ہو نہیں سکتا۔ اگر اللہ نے اس کو مال سے نوازا ہے اور وہ اپنے ہاتھوں سے مال خرچ نہیں کر رہا تو وہ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنے اور ہلاکت اور جہنم کے گڑے میں ڈالنے کی تیاری کر رہا ہے، کیونکہ اس نے اس مال کو جنت کی سوداگری کے لیے خرچ ہی نہیں کیا، جنت کے سودے کے لیے اس نے پیش ہی نہیں کیا۔ الشہر الحرام بالشہر الحرام، حرمتوں والے مہینے چار، ذیقعد، ذلحج، محرم اور رجب، یہ کون سے ہیں چار مہینے؟ یہ وہ مہینے ہیں جس میں لڑائی، جنگ، قتل، راہزنی، ڈکیتی، لوٹ مار، یہ سب کچھ کیا ہے، اس کو حرام کیا گیا۔ اور یہ صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نہیں، یہ ابتدا سے، جب سے مہینوں کی تعداد دنیا بنی تھی، مہینوں کی تعداد 12 ہی رہی ہے اور ان میں سے ہمیشہ سے 5 حرام ہی رہے ہیں۔ یہ چار مہینے حرام کس حوالے سے ہیں؟ ان مہینوں میں لڑائی، جنگ، قتال، راہزنی، ڈکیتی، لوٹ مار حرام ہے۔ کیوں حرام ہے؟ یہ مہینے حج اور عمرے کے مہینے ہیں۔ حج کے مہینے ذیقعد، ذلحج اور محرم، ذلحج سے ایک مہینہ پہلے اور ذلحج سے ایک مہینہ بعد، اور پھر رجب، یہ عمرے کا مہینہ ہے۔ اصل میں آپ کو اس سے بھی سمجھا چکی ہوں کہ یہ جو جاہلیت کا دور تھا وہ عربوں کا دور تھا، حجاز میں، عرب میں، ان لوگوں کے پاس صنعت بھی کوئی نہیں تھی، ان لوگوں کے پاس زراعت بھی کوئی نہیں تھی، نہ کوئی ایگریکلچر تھی، نہ کوئی انڈسٹری تھی۔ ان کا سورس آف انکم یا تو ہلکی پھلکی تجارت تھا، اور اصل ان کا سورس آف انکم ان کی لوٹ مار تھا۔ تجارتی کافتے گزرتے تھے، یہ ان کو لوٹتے تھے، مارتے تھے، کچھ نہ کچھ قتل، کچھ نہ کچھ خون بہاتے تھے، اور لوٹ مار کا مال بھی لے لیتے تھے، اور وہ جو عورتیں بچے آتے تھے یا مرد آتے تھے ان کو لانڈی غلام بنا کے پیسے کما لیتے۔ تو بیسکلی یہ جو عرب کے لوگ ہیں ان کا سورس آف انکم لوٹ مار تھا، تو لہٰذا ان ساری سرزمین کے اندر، سارے علاقے کے اندر لوٹ مار، راہزنیاں، ڈکیتیاں، قتل بہت عام تھا۔ فکر معاش کا جو طریقہ تھا، یہ پیٹ کی بھوک ان کو مجبور کرتی تھی یہ سب کچھ کرنے پہ، ویسے بھی ان کے اندر حیا کا اور ایمان کا تصور موجود نہیں تھا۔ اب چونکہ اتنا یہ راہزنیاں، ڈکیتیاں عام تھی، تو کوئی قافلہ تو کمفرٹیبلی اور پرامن ہو کے ٹریول ہی نہیں کر سکتا تھا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ انشور کرنے کے لیے اور فیسلیٹیٹ کرنے کے لیے کہ حاجی احرام کی حالت میں اور عمرے کے لوگ احرام کی حالت میں پر امن ہو کے اللہ کے گھر تک پہنچ سکے، یہ چار مہینوں میں ان چیزوں کو روک دیا گیا، تاکہ اسینشلی اگر قتل، راہزنی حرام ہوگی تو پھر حاجیوں کے جو قافلے آئیں گے، احرام والوں کے جو قافلے آئیں گے، ان کو بھی لوٹ مار نہیں ہوگی۔ تو گویا احرام کی حالت میں مسافر حج کے اور مسافر عمرے کے بے خوف، پر امن، مطمئن ہو کر سفر کریں گے اور مناسک حج ادا کر کے اللہ کی رضا سمیٹنے میں کامیاب ہوں گے۔ تو اس حج اور عمرے کی فیسیلیٹیشن کے لیے اللہ نے یہ چار مہینے حرام کیے تھے، اور یہ شروع سے اول دن سے ہیں، شریعت ابراہیم علیہ السلام میں بھی تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں بھی یہی مہینوں کی حرمت موجود تھی، اور عرب کے لوگ ان کی حرمتوں کا احترام کرتے تھے۔
انشاءاللہ آگے جا کے بات ہوگی کہ نسی کے طریقے سے نون سین یا ایک خاص ان کا طریقہ تھا جس سے یہ حرمتوں کے مہینے کو بدل دیتے تھے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قتال کے حوالے سے ان حرمتوں کے مہینے کو تذکرہ کیا کہ ان میں قتال پسندیدہ نہیں ہے، لیکن اگر ان حرمتوں کے مہینے میں بھی تم پر زیادتی کرے تو ان پر زیادتی کرو۔ اور ویسے ایک عمومی سی بات اس آیت میں سے یہ بھی سمجھ آتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مسلمانوں کو یہ اجازت دے رہے ہیں کہ اگر تم پر کوئی زیادتی کرے تو تم اس زیادتی کا بدلہ لے سکتے ہو۔ ہمارا دین عادل رب کا دین ہے، اللہ نے یہ کائنات عدل کے نظام پر قائم کی ہے۔ اللہ تطغوا فی المیزان، اللہ سورہ رحمان میں فرماتے ہیں کہ میں نے یہ کائنات نظام عدل پر قائم کی ہے، تم میرے نظام عدل میں فتور نہ ڈالو، خرابی نہ ڈالو۔ تو لہٰذا یہ ایک عدل کا ایک طریقہ اللہ نے لچک دے دی کہ اگر تم پر کوئی زیادتی کرتا ہے، تم پر کوئی ظلم کرتا ہے، تمہارے پہ زیادتی کرتا ہے، تمہیں کوئی مارتا پیٹتا ہے، تمہیں کوئی اذیت دیتا ہے، تمہاری کوئی چیز چھین لیتا ہے، تو تمہیں شریعت اجازت دیتی ہے کہ کیا کرو، بدلہ لے لو۔ کیونکہ یاد رکھیے کہ بس اوقات اگر ظلم اور زیادتی کرنے والے کا ہاتھ نہ تھاما جائے اور اسے بدلہ نہ لیا جائے تو وہ ظالم کیا ہے، وہ ظلم پر اور سر چڑھتا ہے۔ تو لہٰذا شریعت نے ایک تو اس ظالم کو روکنے کے لیے اس چیز کی اجازت دے دی، اور پھر بسا اوقات اس مظلوم کے انتقام کی آگ کو ٹھنڈا کرنے کے لیے بھی اس کو اجازت دے دی۔ کیونکہ بسا اوقات ظلم اتنا شدید ہوتا ہے کہ اس مظلوم کے دل میں انتقام کی اتنی آگ بھڑکتی رہتی ہے کہ جب تک وہ انتقام نہیں لیتا اس کے لیے وہ معاملہ درست نہیں ہوتا۔ تو لہٰذا مظلوم کے انتقام کو بجھانے کے لیے اور ظالم کے ظلم میں بھی کہیں اخیر نہ ہو جائے، اس کو بھی ہارنس کرنے کے لیے اللہ نے مظلوم کو ظالم سے بدلہ لینے کی اجازت دے دی، لیکن ساتھ ہی پھر پابند کر دیا کہ بدلہ تم کتنا لوگے، جتنا تم پر زیادتی کی گئی ہے۔ تو لہٰذا بدلہ لینے کی اجازت تو موجود ہے، لیکن بدلہ لیتے وقت ایک بڑا ٹائٹریٹڈ کنٹرولڈ سسٹم کی ضرورت ہے کہ بدلہ من و ان اتنا لیا جائے گا جتنی زیادتی کی گئی۔ کیونکہ یاد رکھیے گا اگر بدلہ لیتے ہوئے زیادتی ہو گئی تو پھر مظلوم ظالم اور ظالم مظلوم بن جائے گا، اور آپ کو پتہ ہے کہ ظالم اور مظلوم کا معاملہ قیامت کے دن کیسا ہونا ہے۔ دہرائیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا تھا، تم جانتے ہو امت کا مسکین کون ہے؟ صحابہ اکرام نے فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ جانتے ہیں۔ آپ نے فرمایا، امت کا مسکین وہ شخص ہے جو ڈھیر سی نیکیاں لے کر آئے گا، نمازیں، روزے، عبادات، جو ڈھیر سی نیکیاں لے کر آئے گا، لیکن اس کا حال یہ ہوگا اس نے کسی پر ظلم کیا ہوگا، کسی پر زیادتی کی ہوگی، کسی کا حق مارا ہوگا، کسی کی غیبت کی ہوگی، یہ ظالم ہے۔ امت کے مسکین کا حال کیا ہوگا کہ اس کی نیکیاں ان مظلوموں کو دیتی جائیں گی، اور جب اس کی نیکیاں ختم ہوں گی تو اس کے گناہ اس کے پلڑے میں ڈال دیے جائیں گے۔ یہ امت کا مسکین، یہ فقیر مسکین اتنی نیکیاں لے کر آئے گا لیکن وہ نیکیاں بٹ جائیں گی اور لوگوں کے گناہ اس کے پلڑے میں ڈل جائیں گے۔ تو لہٰذا بدلہ لینا ہے تو اتنا لینا ہے کہ مظلوم ظالم نہ بن جائے۔ اور یاد رکھیے، جب انسان غصے کی حالت میں بدلہ لینے لگتا ہے نا، تو وہ برابری کرنا بسا اوقات مشکل ہو جاتا ہے۔ تو بہتر کیا ہے، افضل یہ ہے کہ اگر چاہتے ہو کہ معاف کیے جاؤ تو معاف کر دو، اگر چاہتے ہو کہ معاف کیے جاؤ تو معاف کر دو، وہ سب پی لو، اللہ کو یہ طریقہ پسند ہے۔ لیکن اگر بدلہ لیا کریں، زندگی میں آپ کو اللہ نے اجازت دی ہے، تو اس کو برابری کرنا انتہائی لازم ہے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ضبط نفس کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم الہمنا رشدن وعائزنا من شرور انفسنا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة انك انت الوهاب، سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، آمين ثم آمين۔